نحمده ونسلي على رسوله الكريم وعلى أهله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. حضرت حمنہ بنت جہش رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پھوپھی زاد بہن جو امیمہ بنت عبد المطلب کی بیٹی ام المومنین حضرت زینب بنت جہش کی بہن اور احد میں شہید ہونے والے حضرت عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن تھی. ان کا نکاح حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا اور یہ وہ صحابیہ ہیں جن کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم احد کے میدان کے بعد جب ان کے گھر تشریف لے گئے تو اوپر نیچے تین شہادتوں کی خبر پر اس صابرہ کا زبردست رویہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری بہن اللہ تجھے صبر اور تیرے صبر کے بدلے بہترین اجر عطا فرمائے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس خبر کے بعد؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرے ماموں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بدلے. انا للہ کے کلمات کہنے کے بعد اپنے ماموں کی شہادت اور ان کے درجات کی بلندی کی دعا. پھر آپ نے فرمایا کہ اے میری بہن تجھے اللہ صبر اور صبر کا بہترین اجر دے کس کی خبر کے بدلے؟ آپ نے فرمایا تیرے بھائی عبداللہ بن جہش کی شہادت کے بدلے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ان کی شہادت کی قبولیت اور درجات کی بلندی کی دعا صابرہ نے شاکرہ نے کی. اور پھر آپ نے فرمایا کہ میری بہن اللہ تجھے صبر اور اس کے بدلے بہترین اجر دے تیرے شوہر حضرت مصعب بن عمیر کی شہادت کے بدلے. چیخ مارتی ہیں پرتے غم سے بے ہوش ہو جاتی ہیں. ہوش آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سوال کیا تو فرمانے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مصعب میرے بہترین شوہر تھے اور مصعب نے پیچھے چھوٹے یتیم بچے میرے لیے چھوڑے. بہرحال اس کے بعد ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب عدت مکمل ہوئی تھی تو حضرت زید بن طلحہ کے ساتھ نکاح ہوا جنہوں نے بہت حسن سلوک اور احسان اور بڑی بہترین تربیت کے ساتھ ان کے بچوں کی پرورش بھی کی. اللہ محافظ ہے نگران ہے اور پھر اللہ صابروں کے ساتھ ہے. اللہ نے اس شہید حضرت مصعب بن عمیر جو اللہ کا کام بناتا ہے پھر اللہ اس کا کام بنا دیتا ہے. جو اللہ دین کی حفاظت کے لیے نکلتا ہے پھر اللہ اس کی اس کے گھر والوں کی اس کی عزت کی مال کی آبرو کے اہل خانہ کی حفاظت کے لیے نکل آتا ہے. اور اللہ محیمن بہترین حفاظت فرمانے والا ہے. رازق بھی اللہ الودود بھی اللہ محسن بھی اللہ. اللہ الودود رحمان رحیم نے ان بچوں کے لیے بہترین کفالت کا ذریعہ اور پھر اس جلیل القدر صحابیہ کے لیے اشراء مبشرہ میں سے اور جنت کی خوشخبری پانے والے صحابہ اکرام کی فہرست میں سے دو صحابہ اکرام کے عقد نکام میں رہنے کی اتنی بڑی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو فضیلت عطا فرمائی. لیکن بہرحال انسان انسان ہے. زندگی میں کمیوں کوتاہیوں کا معاملہ انسان سے ضرور ہی ہو جاتا ہے. حضرت ان کا حضرت حمنہ بنت جہش کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کی زندگی میں واقعہ عفق کا کردار عبداللہ بن ابئی مستہ بن اساسہ یہ وہ کچھ لوگ عبداللہ بن ابئی نے اور پھر منافقوں نے جب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر وہ جھوٹا الزام لگایا تھا غزوہ سے واپسی کے سفر کے اوپر تو اس میں اس کو بڑھانے میں کردار حضرت حمنہ بنت جہش نے بھی کردار ادا کیا. اور اس کے بعد بہرحال جب قرآن کی آیات نازل ہوئیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات اور ان کی پاک دامنی کے لیے تو یہ بہت نادم بھی ہوئیں پشیمان بھی ہوئیں اور پھر اپنے آخری ساتوں تک کثرت سے استغفار بھی اپنے اس عمل اور اپنی کمی پر کیا کرتی تھی.
اللهم اجعلني من التوابین واجعلني من المتطهرین. حضرت حالہ بنت خویلد رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ حضرت خدیجہ الکبریٰ کی بہن, حواری رسول حضرت زبیر بن عوام کے والد حضرت عوام بن خویلد کی بہن, اور اگر ہم دیکھیں تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سالی ہے جن کے حوالے سے وہ واقعہ بھی آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں تھے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں تشریف فرما تھے کہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک خاتون کی آواز جب باہر سے آئی تو ان کی آواز سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس آواز کو پہچان کر آپ نے فرمایا خدیجہ کی بہن حالہ ہوں گی, اور آواز چونکہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتی جلتی تھی تو اپنی محبوب بیوی کی سے ملتی جلتی آواز سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو بھی آ گئے. یہ آپ کی محبت, ازواج کے ساتھ ایک تعلق, ایک قرب اور ایک انڈرسٹینڈنگ اور ایک اتنا محبت بھرا تعلق, یہ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی, اور پھر بیویوں کا مقام امت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس انداز سے نظر آتا ہے کہ فوت ہونے والی بیوی کی بہن کی آواز سننے پر آنکھوں سے آنسوؤں کا بہ نکلنا آپ کے دل کی نرمی کی علامت بھی ہے. اور پھر کچھ روایات میں آتا ہے کہ اس موقع پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ایک جذبہ رقابت اور ایک رشک کا قیفیت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جب دل میں آئی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو اسی ہی بڑھیا کو یاد کرتے رہتے ہیں حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس سے جوان اور قواری اور باکرا بیویاں آپ کو عطا کر رکھی ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت بھی ہے, تزکیہ بھی ہے, ٹریننگ بھی ہے, آپ نے فوراً فرمایا, اور اپنی بیوی کے ساتھ وفاداری کا شعار بھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ یوں نہ کہو, خدیجہ مجھ پر اس وقت ایمان لائی جب لوگ مجھے مانتے نہ تھے, اس نے میری اس وقت مدد کی جب میں تنہا تھا, اس نے مجھ پر اس وقت مال خرچ کیا جب میں خالی ہاتھ تھا. اپنے محسنوں کے احسان کا اعتراف بھی کرنا یہ بہت بڑا ظرف ہے جو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا. حضرت حالہ کا نکاح ربیع بن عبد العزا سے ہوا, اور ان کی صلب سے ان کے بیٹے ابو العاص, اور ان کو یہ شرف ہوا کہ خدیجہ الکبریٰ کی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے ساتھ نکاح ہوا. تو گویا اس حوالے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت حالہ کا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوہرا رشتہ ہے, ایک سمدھن ہونے کا اور دوسرا سالی ہونے کا. حضرت ام کلثوم بنت عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ وہ خاتون ہیں جن کا اگر ہم تعارف دیکھیں تو ان کی والدہ کا نام اردا. اردا رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح پہلے عفان ابن العاص سے ہوا, اور ان سے ان کے بیٹے حضرت عثمان ذوالنورین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تیسری نمبر پر آنے والے خلیفہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد, دو بیٹیاں ان کے عقد نکاح میں. تو گویا پھر اس کے بعد جب وہ شوہر فوت ہوئے تو اگلے شوہر کے ساتھ نکاح عقبہ بن ابی معید, تو ان سے حضرت ام کلثوم کی ولادت. تو لہٰذا اس حوالے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت ام کلثوم بنت عقبہ حضرت عثمان غنی کی اخیافی بہن تھی, ماں شریک بہن ہونے کا یہ ان کا رشتہ تھا, اور ان کا والد عقبہ بن ابی معید اسلام کا بہت بڑا مخالف اور بہت بڑا دشمن تھا, لیکن والدہ اور بیٹی دونوں حلقہ بگوش اسلام ہوئی تھیں. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد جو ہے وہ بہت زیادہ مخالفت کرتا تھا, اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے تھے تو عقبہ بن ابی معید نے بہت زیادہ کڑی نگرانی کر دی تھی کہ وہ ہجرت نہ کر سکیں. اور پھر جب غزوہ بدر میں عقبہ بن ابی معید عاصم بن ثابت کے ہاتھوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں ہلاک ہوا, تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت ام کلثوم کے جو بھائی ہیں, حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو بھائی ہیں
وہ انہوں نے پہلے سے بھی زیادہ والد سے بھی زیادہ کڑی نگرانی شروع کر دی کہ کہیں یہ ہجرت کر کے نہ مدینہ نہ چلی جائیں. اور بس اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہاتھ اٹھا اٹھا کے دعا کرتی تھی اور تڑپتی تھی کہ بس کسی طرح نہ اڑ کے مدینہ پہنچ جائیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار اور آپ کے قرب سے اپنی آنکھیں اور دل ٹھنڈا کریں. بہرحال اللہ سبحانہ تعالیٰ انسان کے گمان سے بڑھ کے اس کی خواہشوں کے مطابق معاملہ کرتا ہے, اور جو راہ ہدایت کا مسافر ہے اس کے لیے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ غیب سے مدد اور آسانیاں کرتا ہے نا. تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ صلح حدیبیہ کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے لیے رستہ جو ہے وہ فرار کا نکالا اور یہ ہجرت کرنے میں کامیاب ہو گئی. کچھ روایت میں آتا ہے کہ وہ پیدل ہی نکل آئی تھیں, تنہا اور پیدل ہی نکل آئی تھیں, اور رستے میں پھر معاون و مددگار اور محافظ ملے. مدینہ پہنچی تو آ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اس وقت تک صلح حدیبیہ کا معاملہ ہو چکا تھا, اور وہ شک جو صلح حدیبیہ میں تھی کہ جب کوئی شخص بھاگ کے جب کوئی شخص مکہ سے بھاگ کے مدینہ آئے گا تو مسلمان اس بات پر پابند ہیں کہ وہ شخص کو واپس لوٹا دیں گے. تو یہ شک چونکہ لکھی جا چکی تھی معاہدہ حدیبیہ میں, حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ مجھے اپنے در سے دھتکاریے گا مت, اور میں کمزور ہوں, اور میں اگر واپس مشرکین کی طرف میں لوٹا دی گئی تو میرا ایمان بہت کمزور ہے, تو مجھے جو ہے نا وہ آپ یہیں رہنے دیں. اور کچھ روایت میں آتا ہے کہ ان کے بھائی جو ہے نا ان کا تعاقب کرتے کرتے مدینہ پہنچ گئے, اور ان بھائیوں نے بھی آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا کہ ہماری بہن جو ہے وہ مدینہ آ گئی ہے, اور پھر صلح حدیبیہ کی شک کے حوالے سے آپ اس بات پر پابند بھی ہیں کہ آپ اس کو واپس کر دیں. بہرحال ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 10 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اگر تم ان کو دیکھو, فَإِن عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٌ فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ, کہ اگر تم پاؤ نا کہ یہ جو آنے والی عورتیں یہ مومن ہیں تو پھر تم ان کو کافروں کو نہ لوٹاؤ. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی قرآن کی آیت میں یہ فرما دیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی بھی فرما دی. یہ اللہ ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ راہ حق کے متلاشیوں اور صابروں کے ساتھ کیا مدد کرتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین, صبر کرنے والوں کا اللہ ولی بن جاتا ہے, محافظ بن جاتا ہے, نگران بن جاتا ہے, صبر سے پوری مخالفت پوری اپوزیشن کے باوجود استقامت سے دین پر جمنے والی اور تڑپ تڑپ کے ہجرت کی خواہش کرنے والی اور صبر سے ہجرت کرنے والی کے لیے اللہ نے فرار کا رستہ نکالا تھا نا, ہجرت کو آسان کیا تھا نا, اور پھر مدینہ میں قیام کے جواز کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیت نازل کر دی. اللہ صابروں کو, راہ حق کے مسافروں کو اور حق کے متلاشیوں کو اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں کے ساتھ معاملے ایسے آسان کرتا ہے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ روایات میں آتا ہے کہ جب مطالبہ کرنے والوں نے کہا کہ ہماری بہن ہمیں واپس لوٹا دیجیے, اور انہوں نے صلح حدیبیہ کی شک کا تذکرہ کیا, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کافروں کو قرآن کی آیت پڑھ کے سناتے تو ان کے تو کوئی اثر نہیں ہونا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ آپ نے لاجک کیا دی, آپ نے دلیل دی کہ صلح حدیبیہ میں مرد کا لفظ موجود ہے کہ اگر کوئی مرد مکہ سے بھاگ کے مدینہ آئے گا تو مسلمان اس بات پر پابند ہیں کہ وہ اس کو واپس لوٹائیں گے. یہ ایک خاتون ہے اور یہ صلح حدیبیہ کی شک میں موجود نہیں ہے, تو لہٰذا ان کو پھر رہنے کی اجازت دی گئی. اور پہلے ان کا نکاح حضرت زید بن حارث سے ہوا, اس کے بعد غزوہ موطہ میں جب وہ شہید ہو گئے تو پھر ان کا نکاح زبیر بن عوام کے ساتھ ہوا. زبیر بن عوام ذرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذرا مزاج کے تھوڑے سے وسیلے تھے, تو پھر نکاح جب ان کی طلاق کا معاملہ ہوا تو پھر حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عقد نکاح میں ہوئی. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے جب وفات پائی تو ان کا نکاح عمر ابن العاص فاتح مصر کے عقد نکاح میں آئی, تو بڑی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو سعادت دی اور ایک سے بڑھ کے ایک دیندار ایماندار زوج جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمایا. حضرت ام خالد بنت خالد بن سعید رضی اللہ تعالی عنہا, ان کا نام امتا اور ان کی کنیت ام خالد بتائی گئی ہے. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کے دونوں والد اور والدہ جو ہیں وہ سابقون الاولون میں تھے, اور بالکل ابتدا میں ہی انہوں نے اسلام قبول کیا, اور پھر اسلام قبول کرنے کے بعد حبشہ ہجرت کر کے تشریف لے گئے, اور جب حبشہ ہجرت کی تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہیں پر ان کی
حضرت ام خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی. اور پھر اس کے بعد جب حضرت جعفر بن ابی طالب مدینہ تشریف لائے تو اپنے والدین کے ساتھ یہ مدینہ پہنچ چکی ہیں. اس وقت یہ سن شعور کو بھی مشکل سے پہنچی تھی, یعنی بالکل چھوٹی عمر کی تھی جب یہاں پہ پہنچی. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پھپھی زاد بھائی حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کا نکاح ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ ان کو ان کے اہمیت بھی دیتے تھے اور بہت زیادہ ان سے محبت بھی کرتے تھے. ہمیں پتہ چلتا ہے واقعہ کہ ایک پھول دار سیاہ چادر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفہ تن آئی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ چادر میں کس کو دوں؟ تو لوگ خاموش رہے, تو ظاہر ہے یہ آپشن تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس کو دل کرتا ہے وہ دے دیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ام خالد کو بلاؤ. تو حضرت ام خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلائے گا اور آپ نے یہ چادر کا تحفہ جو ہے وہ ان کو دے دیا, اور وہ بہت ہی زیادہ جب خوش ہوئیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا وہ حبشی زبان کا لفظ جس کا مطلب تھا یہ چادر بڑی خوبصورت ہے, بڑی خوش نما ہے, یہ کہتے جا رہے تھے, تحفہ دے رہے تھے اور اپنے تحفے کی تعریف بھی کر رہے تھے. اور صحابیہ بہت ہی خوش ہو رہی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے الفاظ بھی سن کر اور آپ کا تحفہ بھی لے کر. حضرت ام ورقہ بنت نوفل انصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد انہوں نے اسلام قبول کیا اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت بھی ان کو نصیب ہوئی. قرآن سے بہت زیادہ شغف رکھتی تھیں اور انہوں نے پورا قرآن حفظ کر رکھا تھا, اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قرآن کی حافظہ ہونے کی وجہ سے اور قرآن کی بڑی خوبصورت تلاوت جو یہ کرتی تھی اس کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو عورتوں کی امامت کے لیے مقرر کر دیا تھا, اور انہوں نے اپنے گھر کو ایک سجدہ گاہ بنا لیا تھا, وہاں پہ عورتیں جو ہیں وہ جمع ہو جاتی تھیں اور پھر یہ امامت کرواتی تھیں. اور پھر حضرت ام ورقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ ایک مؤذن بھی, ایک مرد مؤذن بھی مقرر کر دیا جائے. تو ان کے گھر پر ایک مرد مؤذن بھی مقرر کر دیا گیا تھا, کیونکہ عورت اذان نہیں دے سکتی, عورت اذان نہیں دے سکتی تو ایک مرد مؤذن مقرر کیا گیا تھا. وہ مؤذن جب اذان کرتے تھے, اذان دیتے تھے تو خواتین کو نماز کے وقت کا پتہ چل جاتا تھا اور خواتین ان کے گھر میں جمع ہو جاتی تھی. اور پھر حضرت ام ورقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ نماز باجماعت پڑھاتی تھی. اس واقعے سے اس بات کا جواز نکلتا ہے کہ خواتین باجماعت نماز پڑھ سکتی ہیں اور ایک خاتون امامت کروا سکتی ہے, اور خاتون اذان نہیں دے گی اور خاتون کی امامت میں اقامت بھی نہیں پکاری جائے گی. جو بسا اوقات لوگ اس بات پر اعتراض کرتے ہیں کہ خواتین کی نماز باجماعت نہیں ہے, ان صحابیہ کا واقعہ جو ہے وہ یاد کر لیجیے اور اسی کو دلیل کے طور پر کوٹ کرنا میرے اور آپ کے لیے کفایت ہوگا. اور حضرت ام ورقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ بہت کشادہ دست تھی اور بہت نرم دل بھی تھی. ان کی ایک لونڈی تھی اور ایک ان کا غلام تھا, تو انہوں نے ان دونوں سے وعدہ کیا کہ جب میں مر جاؤں گی نا تو میرے مرنے کے بعد تم آزاد ہو جانا. تو ان دونوں جو لونڈی اور غلام تھے اپنی اتنی مشفقہ اپنی مالکہ اور اتنی نرم دل مالکہ کے ہونے کے باوجود انہوں نے کیا کیا, اپنی آزادی کی جلدی کے لیے کیا کیا, ان کو رات ہی کو ان کا گلا گھونٹ دیا. اور صحابہ اکرام کا یہ ہوتا تھا کہ حضرت ام ورقہ صبح صبح جب تلاوت کرتی تھیں تو ان کو پتہ چل جاتا تھا اور ان کو آواز سے پہچانتے تھے. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ گھر میں فوت ہوئی ہوئی تھی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے صحابہ اکرام کو اپنے ساتھیوں کو کہا کہ جا کے دیکھو آج ام ورقہ کی آواز نہیں, تو ایک چادر میں لپٹی پڑی تھیں اور انہوں نے ان کے ساتھ زیادتی کا معاملہ کر دیا. بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں پھر ان کو سولی پر لٹکایا گیا تھا اور ان کو سزا دی گئی تھی. حضرت ام عطیہ بنت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ صحابیہ ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو جن کا شمار بڑی جلیل القدر صحابیات میں ہیں. ان کا نام نصیبہ اور ان کے والد کا نام حارث, نصیبہ بنت حارث لیکن ان کی کنیت ام عطیہ بتائی گئی ہے. اور ان کی زندگی کے کچھ حالات ہمارے پاس موجود ہیں. بالکل ابتدا ہی میں انہوں نے خوش نصیب ہستیاں ہیں جو بالکل شروع میں ہی نعمت اسلام سے فیض یاب ہوئیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سابقون الاولون کی سب میں شامل ہونے والے گھرانوں میں سے یہ ایک تھیں خاتون
حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے بیٹے جو ہیں وہ میدان جنگ میں تشریف لے گئے, اور میدان جنگ میں جب تشریف لے گئے تو واپسی کے سفر پہ بہت زیادہ بیمار ہو گئے, اور جب بہت زیادہ بیمار ہو گئے تو علاج معالجے کے لیے جب ایک جگہ رکے بصرہ علاج معالجے کے لیے گئے, تو حضرت ام عطیہ کو جب پتہ چلا کہ وہاں پہ علاج معالجے کے لیے ان کا بیٹا قیام کر رہے تو اپنے بیٹے کے لیے گئے, لیکن بیٹا جو ہے وہ فوت ہو گیا. اپنے بیٹے کے وفات پر بہت زیادہ ان کو صدمہ بھی تھا, لیکن وہی رویہ جو قرآن اور حدیث کا طریقہ کار نظر آتا ہے. آپ دیکھیں کہ ان کی زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع کا ایک تصور بڑا غالب نظر آتا ہے. مطلب کس قدر غالب ہے قرآن, اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز بہت غالب نظر آتا ہے. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بیٹے کی شہادت پر, بیٹے کی وفات کی خبر پر بہت زیادہ صدمہ تھا, لیکن قرآن کے احکامات کے مطابق الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون, فوراً ہی اس خبر کے اوپر انا للہ و انا الیہ راجعون کہا, اور بہت زیادہ کوئی واویلا نہیں کیا, کوئی رونے دھونے کا طریقہ اختیار نہیں کیا, اور تیسرا دن جب ہوا تو خوشبو منگائی اور اس کو استعمال کیا, اور ساتھ ہی فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا ہے کہ شوہر کے علاوہ کسی کی 3 دن سے زیادہ سوگ نہیں ہے. یعنی ابھی طبیعت جو ہے مزاج میں خواہش نہیں تھی, ظاہر ہے بیٹے کی وفات کے صدمے کے بعد بحثیت ماں بھی سجنے بننے سنورنے خوشبو کی حاجت تو نہیں تھی, لیکن ایک کام محض کیوں کیا, اتباع سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی اطاعت کے لیے خود بھی اور لوگوں کے لیے نمونہ رقم کرنے کے لیے بھی. اور یہ وہی ہیں جس کے لیے قرآن نے فرمایا والقانتین والقانتات, یہ ہے قانتات جو ہر جگہ ہر حالت ہر خوشی اور غمی کے اندر اطاعت کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. اور اطاعت کا ایک اور انداز بھی دیکھ لیجئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب اسلام قبول کیا تو بیعت کا معاملہ ہوا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی ہاتھ کے ساتھ بیعت تو نہیں کرتے تھے نا, یہ ہاتھ کے اشارے کے ساتھ یا برتن میں پانی وغیرہ ڈالنے کے ساتھ, یا بس اوقات خواتین جو ہیں وہ صرف ہاتھ باہر نکال لیتی تھیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشارے سے بیعت کرتے تھے. تو بہرحال بیعت کرنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کے الفاظ میں جب یہ بھی بیعت کے الفاظ لیے کہ تم نوح اور بین نہیں کرو گی, تو کچھ روایات میں دو اختلافات سے یہ بات آتی ہے. ایک روایت سے تو یہ آتا ہے کہ انہوں نے فوراً نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات سے اجازت طلب کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری ایک پڑوسی ہے, ہمارے رواج کے مطابق میری ایک پڑوسی یا میری ایک ساتھی ہے جس پر نوحہ کرنے کا مجھ پر قرض ہے, تو مجھے بطور خاص اجازت دے دیجئے کہ میں اس کا نوحہ کر لوں. یہ بیعت تو میں کر رہی ہوں لیکن مجھے خاص اجازت دے دیجئے کہ وہ جو قرض میرا بطور قرض وہ نوحہ کرنا مجھ پر واجب الاتا ہے میں وہ کر لوں, اس کے علاوہ میں نہیں کروں گی. اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کے ان الفاظ سے پہنچے تو انہوں نے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا, اور انہوں نے کہا کہ میں آج بیعت نہیں کروں گی, اور وہ پھر اپنا جو معاملہ تھا اپنے قرض کا نوحہ کا وہ رفع دفع کرنے کے بعد پھر آئیں اور پھر بیعت کی درخواست کی. تو ارد گرد صحابہ اکرام نے وجہ پوچھی تو انہوں نے اپنی وجہ بتائی کہ معاملہ یہ تھا کہ مجھ پر اپنے ہمسایوں میں کسی کی وفات کے نوحہ جو ہے وہ قرض تھا, تو میں نے یہ سمجھا کہ میں پہلے اپنا قرض ادا کر دوں اور پھر میں بیعت کروں. یہ کیا ہے, یہ وہ تصور ہے کہ جب زبان سے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار کر لیا تو پھر نافرمانی کا تصور خارج ہو گیا. قرآن اور حدیث کے آگے دست بردار ہو جانا, اپنے اختیار عمل سے سرنڈر کر دینا, اور جب وعدہ کر لیا, جب بیعت کر لی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک کام کی, تو پھر اس کے بعد اس کی نفی نہیں ہوگی. یہ وہ اطاعت کا زبردست رنگ ہے جو ہمیں ان کی زندگی میں نظر آتا ہے. اور ویسے بھی غزوات میں بھی شامل ہوتی تھی, ہمیں پتہ چلتا ہے کہ 7 غزوات میں شامل تھی, اور جب غزوات میں تشریف لے جاتی تھی تو کھانا پکاتی تھی, مرم پٹی کرتی تھی, کوئی بیمار ہو جاتا تھا تو بہت زیادہ عیادت کرتی تھی کیونکہ طب کا ان کے پاس بہت علم تھا, اور طب کے حوالے سے یہ بیمار پرسی اور عیادت اور بیماروں کی دیکھ بھال کرنا, اور یہی کام جو ہے وہ میدان جنگ میں بھی کرتی تھی. تو گویا
علوم طب جو ہیں وہ مسلمان خواتین کے لیے دراز ہیں، کشادہ ہیں، اور مسلمان خواتین کو علوم طب یا دنیاوی دوسرے علم کے لیے اور ویسے بھی جنگوں میں جانے اور ان قسم کی، ہاں اپنے حیا، اپنے پردے کے دائرے کے حدود اللہ کے اندر رہ کر ایک مسلمان خاتون اپنے سارے کے سارے کام جو ہے وہ سر انجام دے سکتی ہے۔ اور پھر ان کی حیات طیبہ کا وہ واقعہ بھی آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ صدقہ کی ایک بکری بھیجی، اور صدقے کے لیے جو بکری دینی تھی وہ حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے وہ دی گئی۔ اب جب ان کے گھر یہ صدقے کی بکری پہنچی، انہوں نے اس کو ذبح کیا، اس کا گوشت تقسیم کیا، اور تھوڑا سا گوشت کس کے گھر آ گیا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر بھی آئے۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر یہ گوشت آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آ کے جب سوال کیا کہ گھر میں کچھ ہے، بتایا گیا کہ وہ بکری کا گوشت جو آپ نے حضرت ام عطیہ کو بھیجا تھا وہ پڑا ہوا ہے، تو چونکہ وہ صدقے کا گوشت ہے تو اس لیے ہم تو نہیں کھا سکتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کس کے لیے؟ وہ ام عطیہ کا، کہ ان کے لیے صدقہ تھا، ہمارے لیے کیا ہے؟ ہمارے لیے تحفہ ہے۔ اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لاؤ، کیونکہ بکری حقدار کے پاس پہنچ چکی ہے۔ تو حضرت ام عطیہ نے تو تحفتاً بھیجا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو صدقتاً بھیجا تھا، لیکن انہوں نے آگے سے تحفتاً بھیجا تھا۔ اور یہ بات ہم حدیث میں پڑھ چکے ہیں کہ کیفیت کے بدلنے سے وہ جو چیز ہے اس کی حالت اور اس کی کیفیت اور احکامات کا رد و بدل ہونے کا معاملہ ہوتا ہے۔ اسی طرح حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ جلیل القدر صحابیہ ہے جنہوں نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب کی وفات کا معاملہ ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی، تو ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو غسل بھی دیا۔ اور وہ واقعہ بتاتی ہیں کہ ہم کیسے غسل دے رہے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہمیں گائیڈ کر رہے تھے، انسٹرکشنز دے رہے تھے، اور پھر کیسے آپ نے اپنا کرتا مبارک بھی ہمیں دیا، اور پھر آپ نے بالوں کی تین چوٹیاں اور لٹیں بنانے کی پوری گائیڈنس جو ہے وہ دی۔ تو بہت سے جنازے کے غسل میت کے جو احکامات ہیں وہ ہمیں احادیث کے حوالہ جات جو ہیں وہ حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہی ملتے ہیں۔ حضرت اسمہ بنت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی بہت عزیب المرتبہ صحابیہ ہیں، اور حیات طیبہ میں ان کے بہت سے واقعات جو ہیں وہ موجود ہیں۔ ایک تو ان کی خطابت کے حوالے سے واقعہ موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں جب تشریف لائے تو ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کی محفل میں حضرت اسمہ بنت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ خواتین کی، جسے کہتی ہیں نا، نمائندہ بن کے، ریپریزنٹیٹو بن کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں، اور انہوں نے آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، جو مسلمان خواتین تھیں نا، ان کے حالات کا تذکرہ کیا اور ان کے حوالے سے ایک سوال کیا۔ اور بڑی فصاحت سے، بڑی بلاغت سے، میں آپ کو لبے لب بتاؤں کہ حضرت اسمہ بنت یزید نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تذکرہ کیا کہ میں مسلمان عورتوں کی طرف سے نا ایک پیغام لے کر آئی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے تو مرد و زن کو آپ کو سب کے، مردوں اور عورتوں کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے نا، تو ہم آپ کے آپ پر ایمان لائے ہیں، لیکن عورتوں اور مردوں کی حالت اور کاموں میں بہت فرق ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ عورتیں تو گھروں میں رہتی ہیں، مرد جو ہیں وہ بعض جماعت نماز بھی پڑھتے ہیں، جمعہ بھی پڑھتے ہیں، نماز جنازہ بھی پڑھتے ہیں، جہاد میں بھی جاتے ہیں، حج میں بھی جاتے ہیں، اور ہم جو ہیں وہ گھروں میں رہتی ہیں، ہم چرخہ کاتتی ہیں، ہم چکی پیستی ہیں، ہم بچوں کو سنبھالتی ہیں، گھر کی صفائی کرتی ہیں، تو وہ تو بہت سا اجر لے جاتے ہیں اور ہم سے آگے بڑھ جاتے ہیں۔ تو صحابہ اکرام فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب حضرت اسمہ بنت یزید نے اتنی روانی اور اتنی فصاحت کے ساتھ اپنا سچویشن خواتین کی بیان کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نے دین کے بارے میں کسی عورت سے ایسی گفتگو سنی ہے؟ مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا زور بیان، ان کی روانی، ان کی فصاحت اور بلاغت بہت اچھی لگی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہرحال پھر ان سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ عورت کے لیے شوہر کی رضا جوئی سب سے اہم ہے۔ اگر ایک عورت اپنی زوجیت یعنی بیوی ہونے کے فرائض ادا کرتی ہے اور شوہر کی فرما برداری کرتی رہتی ہے تو پھر کیا ہے، وہ اپنی عورت اپنے شوہر کے اجر میں برابر کی شامل، یعنی وہ باہر جہاد کر رہے اور جنگیں کر رہے اور باہر جا کے جنازے جو ہیں وہ ادا کر رہے اور سب کچھ کر رہے، یہ گھر میں بیٹھی اس کی جان، مال، عزت، آبرو اور اس کی اولادوں کی اور اس کے گھر کی حفاظت کری اور اس کی اطاعت کری ہے، تو اس نے جو کام کیے ہیں وہ کیا ہے، وہ اس میں اجر کی شامل ہے۔ اسی طرح ہمیں حضرت اسمہ بنت یزید کا ایک اور واقعہ حیات طیبہ کے حوالے سے آتا ہے کہ یہ اور ان کی خالہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں، اور ان کے ہاتھوں میں کچھ روایات میں آتا ہے کہ سونے کی انگوٹھیاں تھیں اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ سونے کے کنگن تھے، اور
یہاں پہ تو یہی سوال آ رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھا کیا تم اس کی زکوٰۃ دیتی ہو، اور اسی واقعے کے حوالے سے ذاتی استعمال کے سونے اور چاندی پر، یعنی ذاتی استعمال، آپ کو پتا ہے کہ باقی ساری ذاتی استعمال کی چیزیں، کوٹھی، جائیداد، گھوڑے، جانور، سواریاں، ان پر زکوٰۃ نہیں ہے، صرف ذاتی استعمال کے زیورات، کنگن، سونے، چاندی کی چیزیں جو ہیں وہ چاہے ذاتی استعمال کی کیوں نہ ہو، اس پر زکوٰۃ کا جواب اسی واقعے سے آتا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ہاتھوں میں انگوٹھیاں اور کڑے کنگن جو ہیں وہ سونے کے دیکھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوال کیا کیا تم ان کی زکوٰۃ دیتی ہو، تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، اور نہیں کیوں کہا تھا، کیونکہ وہ ذاتی استعمال کا تصور کر کے جو ہے کنسیڈر کر رہی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آتا کہ آپ نے فرمایا کیا تمہیں پسند ہے کہ آخرت میں ان کے بدلے آگ کے کنگن پہنائی جاؤ، کیا تمہیں پسند ہے کہ ان کنگنوں، کون سے کنگنوں، دنیا میں پہنے جانے والے وہ کنگن جن پر زکوٰۃ ادا نہیں ہو رہی، کون سا مال ہے، کنز بن جاتا ہے نا وہ مال، تو لہٰذا ان کے بدلے تم قیامت کے دن آگ کے کنگن پہنائی جاؤ۔ تو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی خالہ کو کہا کہ ان کو اتار دو، تو انہوں نے سارے زیور تو اتار دیے، لیکن پھر حضرت اسماء بنت یزید نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بگلا سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم زیور نہیں پہنیں گے تو ہم تو اپنے شوہروں کے نکاحوں سے گر جائیں گے، یعنی سجنا بننا ہمارے لیے ضروری ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر الٹرنیٹو سجیشن دے دیا، وہی جو آپ نے اپنی محبوب زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی تربیت کی تھی کہ تم کیا کر لو، تم چاندی کے زیورات پہن کے ان کو زعفران مل دو تاکہ وہ کیا ہو، آرٹیفیشل گولڈ والی اپیئرنس ہو جائے۔ اسی طرح ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالیٰ نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کے موقع پر آپ سے ایک دفعہ فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا دست مبارک بڑھائیں، تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، میں ہاتھ سے مس کر کے بیعت عورتوں کا کہ ان سے ایسے بیعت نہیں لوں گا۔ اور ایک واقعہ آتا ہے حضرت اسماء بنت یزید کا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ محبت اور عقیدت رکھتی تھی، اور ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا ذکر کیا اور اس کے بعد بیٹھی ہوئی تھیں اور زاروں قطار رو رہی تھیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رونے کی جب وجہ پوچھی تو ایسے جیسے ہچکی بندی ہوئی ہے نا حضرت اسماء کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وجہ پوچھی تو فرمانے لگی کہ ہم سے تو اتنی بھوک بھی نہیں برداشت ہوتی کہ روٹی جو ہے وہ لونڈی جو ہے وہ آٹا گوندے روٹی پکا لے، تو ہم دجال کے دور میں جو قحط پڑے گا پھر ہم اس میں کیسے ثابت قدم رہیں گے، یعنی ابھی تو ہم سے بھوک اتنی بھی برداشت نہیں ہوتی، جب دجال کے دور میں مالی تنگیاں وہ مسلمانوں کے لیے ساری قحط سالیاں آئیں گی تو وہ ہم کیسے برداشت کریں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس وقت رہنمائی فرمائی تھی کہ اس وقت اللہ کی ذکر کی کثرت بھوک سے بچا لے گی، تو دجالی دور میں دجالی فتنوں سے بچ کر ایمان اور عمل میں استقامت کے لیے ذکر الہی کا نسخہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا یہاں پر۔ اور سورہ الانام کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر سوار تھے، میں نے اس کی نکیل، اس کی رسی پکڑی ہوئی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی کیفیت تاری ہوئی، اور اونٹنی کا حال کیا تھا کہ اس کی ٹانگیں جو ہیں وہ بری طرح سے ہچکولے کھا رہی تھیں اور وہ زمین پر بیٹھ گئی تھی اور اس نے اپنا سینہ جو ہے نا وہ زمین کے ساتھ ٹیک دیا تھا، یعنی اتنی طاقتور وہ اونٹنی کا حال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی کی کیفیت کی بوجھ کی وجہ سے حضرت اسماء بنت یزید بتاتی ہیں۔ اور بڑی مجاہدہ تھیں، بڑی بہادر تھیں، بڑی جرت والی خاتون تھیں، غزوہ جنگ یرموک میں جب شامل تھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ جب عیسائیوں کا آپس میں مقابلہ تھا تو کچھ مسلمان جب پیچھے ہٹے تو ان کے اندر یہ خواتین جو ہیں وہ پیچھے موجود تھیں، اور حضرت اسماء اور دوسری ان کے ساتھ جو بیٹیاں انہوں نے مل کے خیموں کی جو چوبیں ہیں وہ اکھاڑ لی تھیں، اور پیچھے پلٹنے والے مجاہدوں کو، مسلمانوں کو وہ آر بھی دلا رہی تھیں اور کہہ رہی تھیں اگر تم لوگ پیچھے آؤ گے تو ہم تمہیں ان سے ہلاک کر دیں گے۔ کچھ احادیث کی روایات بھی حضرت اسماء بنت یزید سے موجود ہیں۔ حضرت ام حرام بنت ملحان، حضرت ام حرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خالہ کے طور پر مشہور ہیں، اگر آپ دیکھیں تو یہ ملیکہ بنت مالک ان کی والدہ ہیں، اور ملیکہ بنت مالک کی دو بیٹیاں تاریخ اسلام میں حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا اور ام
حرام بنتے ملحان. یہ دو صحابیات کا تذکرہ, یہ دونوں بہنیں ہیں. گویا یہ حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہ کی بہن ہے, خادم رسول خادم رسول حضرت انس رضی اللہ عنہ ان کی خالہ ہیں, اور حرام بن ملحان جو ہیں ان کی بہن ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں بہت ان کا ایک درجہ بھی ہے, اور جیسے حضرت ام سلیم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خالہ جس رشتے کے حوالے سے کہا گیا, ویسے ان کو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خالہ, رشتے کی خالہ کہا جاتا ہے. تو اور اسی حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ, جسے کہتے ہیں ایک اپنائیت بھی تھا اور ایک بے تکلفی بھی تھی. اور جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ کے گھر, انہا کے گھر بہت زیادہ تشریف لے جاتے تھے, ان کے گھر بھی تشریف لے جاتے تھے. اور ایک موقع پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر تشریف لے گئے, آپ نیم دراز تھے کہ آپ کو نیند آ گئی, اور حضرت ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بالوں میں انگلیاں پھیر رہی تھیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سو گئے, اور جب ایک دم سے آپ کو جاگ آئی تو آپ کے لب مبارک پر تبسم تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ میری امت میں سے کچھ لوگ سمندر میں جہاد کے لیے سفر کر رہے ہیں. تو صحابیہ نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کریں نا کہ میں بھی انہی میں سے ہو جاؤں. کس چیز کی دعا کی؟ کہ اللہ مجھے بھی دین کی مجاہدہ بنا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں ایسی دعاؤں کو شامل کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمیں بھی دین کا ادنا سا مجاہد, اور ہمیں دین کے چھوٹی چھوٹی ہجرتوں کی توفیق عطا فرما. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر غنود کیا, پھر نیند آیا, پھر جب آپ کی آنکھیں کھلیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم بھی اسی جماعت کے ساتھ ہو. اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس خواب کے بعد ان کو شہیدہ کہہ کر پکارا کرتے تھے. تو یہ وہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مجاہدوں کی جماعت میں شامل ہونے کی خوشخبری ملی تو یہ تکبیر اور تحریل کہنے لگی, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ان کی زندگی میں مجاہدہ اور شہیدہ ہونے کی خوشخبری ملی تھی. بالکل آغاز میں انہوں نے اسلام قبول کیا تھا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ صحابی کے ساتھ ان کا نکاح ہوا, اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ غزوہ احد میں ان کے شوہر اور ان کے شوہر کی جب بیٹے کی شہادت ہوئی, ان کے شوہر اور ان کے بیٹے کی شہادت ہوئی. اور آپ دیکھیں کہ یہ وہ صحابیات ہیں کہ ایک ایک غزوہ میں ایک ایک محبوب نے دو دو تین تین اپنے اتنے پیارے محبوب رشتے اللہ کی راہ میں قربان کرنے والیاں, اور اس کے بعد بھی صبر کرنے والیاں. بیٹا بھی شوہر بھی شہادت کے درجے پر فائز ہوتا ہے, لیکن یہ خاتون اپنا بیٹا اور شوہر قربان کرنے کے بعد بھی صابرہ ہیں, شاکرہ ہیں. آج شوہر دین کے لیے وقت لگا دیتے ہیں تو شوہروں کا وقت جو ہے وہ قربان کرنا بیویوں کے لیے مشکل ہو جاتا ہے, اور دیندار کام کرنے والے ازواج کی بیویاں جو ہیں وہ شکوا کر رہی ہوتی ہیں کہ مجھے ٹائم نہیں دیتے اور مجھے توجہ نہیں دیتے اور میرے وقت میں کمی ہوگی. اللہ نے پورے کا پورا شوہر ہی لے لیا, بیٹا ہی لے لیا, راضی برضا بھی ہیں, صبر بھی کر رہی ہیں, شکر بھی کر رہی. یہ وہ ہیں جن کو جنت کا حرص دل میں آ گیا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کا نکاح اللہ کے حکم سے, پھر ان کا نکاح ثانی حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا, اور پھر چار ہجری میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بھائی کی شہادت حضرت حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی شہادت جو ہے مظلومانہ شہید ہوئے. تو آپ دیکھیں کہ کتنا بڑا ایک کے بعد دوسرا سانحہ اور اتنی بڑی خبریں, لیکن پھر بھی یہ استقامت. اسی وجہ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا بہت عزت اور بہت احترام بھی کرتے تھے, اور ان کے گھر بھی بہت زیادہ دفعہ تشریف لے جاتے تھے. اور وہ خواب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تھا, اور آپ نے فرمایا تھا کہ تم اس مجاہدوں کی جماعت میں اور تم شہیدہ ہو, مجاہد اور شہیدہ کا جو لقب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا تھا اس کی تکمیل 28 ہجری میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جزیرہ قبرص سائپرس کی تسخیر کے لیے ایک بحری بیڑا روانہ ہوا تھا. آپ نے فرمایا تھا نا کہ کچھ مجاہد جو ہیں وہ سفر پر, دریا کے سمندری سفر پر ہیں, تو اس بحری بیڑے میں یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ
کے حکم سے یہ راہ جہاد میں یہ شامل بھی ہوئی اور اپنے شوہر کے ساتھ وہ قبرص تک جو معاملہ ہوا وہاں تک موجود بھی تھی اور اللہ نے مسلمانوں کو فتح بھی دی اور قبرص پر اسلام کا پرچم بھی بلند ہوا. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب مجاہدین اس پوری مہم کے بعد جب واپس تشریف لا رہے تھے تو سواری پر بیٹھی ہوئی تھی اور جانور جو ہے نا وہ ایک دم سے بدک گیا, کوئی منہ زور تھا جانور ہوگا وہ بدک گیا تو وہ سواری پہ سے گر گئی اور زخمی ہوئی اور بس اسی سے وفات پائیں. تو گویا شہید بھی تھی میدان جنگ میں تو نہیں لیکن جنگ کے سفر کے رستے میں شہادت ان کو ملی اور حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وعدہ تھا وہ پورا ہوا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم الصادق الامین ہے, آپ کے پاس غیب کا علم نہیں تھا الا باذن اللہ, خواب کے ذریعے یا کسی ذریعے آپ کو دے دیا جاتا تھا. حضرت قولہ بنت سالمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ جلیل القدر صحابیاں ہیں جن کے حق میں قرآن کی آیات نازل ہوئیں. ان کا نکاح حضرت عبادہ بن سامد کے بھائی حضرت اوس بن سامد سے ان کا نکاح ہوا. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اوس بن سامد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذرا بڑی عمر کے تھے اور ذرا بڑی عمر کے بڑھاپے کی عمر کا یہ تقاضا تھا کہ اس کی وجہ سے نا ذرا سے چڑچڑے اور بد مزاج ہو گئے, بس چھوٹی بات پہ نا ان کو غصہ آ جاتا تھا. بس کوئی ایسا ہی ایک سچویشن تھی کہ آپس میں ہلکی سی اونچی نیچی بات ہوئی تو غصے سے چڑ کے انہوں نے کیا کہہ دیا, انت علی قذہری امی, کہ آج سے تو میرے لیے ویسی ہے جیسے میری ماں کی پیٹھ. یہ کیا تھا, عربوں کے زہار کا طریقہ تھا کہ بیوی کو اپنی ماں کی پیٹھ کے ساتھ تشبیہ دیتے تھے اور وہ سمجھتے تھے کہ یہ ان کا کہہ دینا ان کی بیوی کو واقعی اتنا حرام کر دے گا جیسے ماں یا بہن ان کے لیے حرام ہے, اور یہ تصور کرتے تھے کہ یہ کہہ دینے کے بعد طلاق خود سے خود رونما ہو جاتی ہے. اب جب شوہر نے یہ زہار کا معاملہ کیا تو حضرت خولہ بنت سالمہ, ظاہر ہے جن کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی, کوئی پرابلم کوئی ایشو کوئی کلامٹی کوئی کرائسس کدھر آتی تھیں, صحابہ بھی صحابیات بھی اپنے ہر پریشانی دکھ غم رہنمائی کے لیے مدد کے لیے دعا کے لیے گائیڈنس کے لیے کس کی طرف فال بیک کرتے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. صحابہ اکرام کا طریقہ بھی یہ عنابت کا طریقہ ہے, یہ رجوع اللہ کا طریقہ ہے, اور کیا ہے, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وقت کی برکت کی علامت. مدینہ کی اتنی پاپولیشن, اتنے صحابہ, اتنی صحابیات, ان کے زندگی کے کتنے کتنے ایشوز, بڑے چھوٹے, ہر ایک ایشو میں آپ کے دروازے کھلے ہیں, کوئی دربان ہی نہیں ہے, سب دن رات جس وقت دل کرتے آ جاتے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے بھی اوقات میں برکتیں دے, ہمارے دلوں میں نگاہوں میں کشادگیاں دیں, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی خدمت خلق کے لیے اپنے اوقات پیش کرنے کی اچھے مشورے اچھی رہنمائیاں اور بندوں کو اللہ سے جوڑنے کی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری رہنمائی کریں, میرے لیے کوئی حل بتائیں. دو جوابات ہمیں روایت سے پتہ چلتے ہیں. ایک روایت میں تو آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا خیال ہے تم اس کے لیے حرام ہو گئی, اور کچھ روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابھی اس کے لیے کوئی حکم موجود نہیں ہے, یعنی میں اب تمہیں اللہ نے ابھی اس کے لیے کوئی حکم نازل نہیں کیا. اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ یہ اتنی ڈیسپریٹ تھیں اور اتنی اپسیٹ تھیں کہ اپنی سخت ترین مصیبت کی نا فریادیں کرتی رہی ہیں, اور بس پھر وہی بات ہے نا کہ جس کو جتنا یقین اور گمان ہوتا ہے, اللہ بندے کے گمان سے بڑھ کے کرتا ہے نا, ان کو یقین بھی تھا اور توکل بھی تھا اور گمان بھی تھا, اور آئے بھی تو پلٹ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اللہ کی رہنمائی لینے کے لیے, تو اللہ بندے کے گمان سے بڑھ کے کرتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ہم سن رہے تھے اور ہمارے نا جو اہل خانہ ہے ہمارے بھی دل پھٹ رہے تھے ان کے غم سے, لیکن چونکہ اللہ کو کوئی حکم نہیں تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا خود اپنی طرف سے کوئی حکم کا اضافہ نہیں, کیونکہ قرآن کہتا ہے وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ, گھر بچانے کے لیے بھی نہیں, گھر بچانے کے لیے بھی نہیں, رشتہ جوڑنے کے لیے بھی نہیں, حالانکہ اس کے لیے جھوٹ بولنے کی اجازت ہے, دو روٹھے وہ کو جوڑنے کے لیے جھوٹ بولنے کی اجازت ہے, اور کیا ہے سرگوشی کی اجازت ہے, لیکن اللہ کے احکامات میں اضافہ یا کمی کرنے کا تصور کسی کاسٹ پر کسی کے پاس بھی, یہاں تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی. آپ نے تب تک جواب نہیں دیا جب تک وحی الہی کی کیفیت تاری نہیں ہوئی, اور ہمیں پتہ چلتا ہے واقعات میں آتا ہے کہ جب وہ وحی کی کیفیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تاری ہوئی تھی تو حضرت قولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیفیت تھی کہ وہ اتنا ڈر رہی تھی کہ پتہ نہیں اب کیا حکم نازل ہوگا.
کیونکہ ان لوگوں کو پتا تھا کہ جب حکم نازل ہو جائے گا تو پھر کیا ہے؟ سمع اور اطاعت ہے، سمعنا و اطعنا ہے، اس کے بعد حجت بازی، ڈیل ڈول، ٹال مٹول کا تصور ہی نہیں ہے۔ اب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی کی تکمیل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خالہ اللہ نے تمہارا فیصلہ کر دیا، اور آپ نے پھر سورہ مجادلہ، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فیصلہ نہیں کیا تھا، حالانکہ یہ فیصلہ دو افراد کو جھوڑنے کا، ایک گھر کو بچانے کا، ایک چھت کے اڑنے سے روکنے کا، بچوں کو باپ کی شفقت سے محروم ہونے سے بچانے کا فیصلہ تھا، لیکن جب تک حکم خدا بندی موجود نہیں تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کا طریقہ اختیار نہیں۔ سورہ مجادلہ کی آیات، قد سمع اللہ، اللہ نے سن لیا، کس کو سن لیا؟ یہ ہے صحابیات، یہ ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت میں موجود وہ صحابیات کا درجہ کہ اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ میں نے ان کی آواز آسمان پہ سن، اور یہ ہے مسلمان خواتین کا درجہ۔ سبحانہ تعالیٰ نے مرد و زن کے درمیان، مسلم مرد اور عورت کے درمیان کوئی فرق کا پیمانہ نہیں ہے، جہاں مردوں کی سوال اور مردوں کے سوالوں اور جوابوں کے اوپر ان کے مسائل کے اوپر رہنمائی کی گئی ہے، وہاں خواتین اسلام کے معاملے میں بھی ویسا کیا گیا۔ اور یہ ایک اسلامی معاشرے میں عورت کی لبرٹی آف سپیچ ہے، اس کی آزادی رائے ہے، اس کے آ کے اپنے مسائل کو پیش کرنے کی اجازت ہے۔ آج میرا معاشرہ تو عورت کے اوپر ڈانٹ لگاتا ہے، ہاں اس کا لباس ضرور چھینتا ہے، اس کو بال کھولنے کی اجازت دیتا ہے، اس کو بے لباس ہونے کی اجازت دیتا ہے، اس کو بے حیائی، بے حجابی، مردوں کی ملازمتیں کرنے کی تو میرا معاشرہ اجازت دیتا ہے، لیکن جو اصل چیزوں کی اجازت دینے کی ضرورت ہے وہ اجازتیں میرا معاشرہ اس عورت سے سلب اور چھینتا ہوا نظر آتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ مجادلہ کی آیات کے ذریعے جواب دے دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد طریقہ تجویز کیا کہ اب تم اس کے لیے حلال ہو اور وہ رجوع کریں گے، لیکن رجوع کرنے سے پہلے کیا ہے؟ کفارہ ادا کیا جائے گا۔ آپ نے کفارے کے حوالے سے فرمایا کہ اپنے شوہر سے کہو کہ کیا کرے، غلام آزاد کرے، تو فوراً حضرت خولہ بن خولہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے شوہر کے پاس تو کوئی نہ غلام ہے نہ لونڈی۔ تو آپ نے پھر اگلی آپشن دے دی کہ ان سے کہو کہ 60 روزے رکھ لیں، تو کہنے لگے تو بہت ہی کمزور ہیں، بہت ہی بوڑھے ہیں، وہ کہاں سے 60 روزے رکھیں گے، وہ تو ویسے مزاج میں اتنے چڑچڑے ہو جاتے ہیں، وہ کہاں رکھیں گے۔ تو اس پر پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دیں۔ تو پھر اس پر پھر حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے پاس اتنا مال بھی نہیں ہے۔ تو کچھ روایات میں تو آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پورا ہی 60 مسکینوں کا کھانا، اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ آپ نے آدھا دیا اور آدھا باقی کا خود اہل خانہ نے اس کا بندوبست کیا۔ اور حضرت خولہ جب واپس حضرت اوس کے پاس آئیں اور رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت سے آتا ہے کہ بیان کی یہ سارے کا سارا کفارہ، تو انہوں نے بخوشی سے اس کو ادا کرنے کا طریقہ اختیار کیا۔ اور یہ وہ خاتون ہیں کہ آپ دیکھیں کہ پھر جن کی آوازیں اللہ نے سنی اور اللہ نے جواب دیا اور اللہ نے رسپونڈ کیا، ان کے مومن اور ان کے متقی ہونے کے اوپر تو سٹیمپ لگ جاتی تھی نا، ان کے ایمان اور تقوی پر تو سٹیمپ لگ جاتی تھی۔ اور پھر جب یہ سٹیمپ کسی پر لگ جاتی تھی، ناکرمکم عند اللہ اتقاکم کی سٹیمپ جب لگ جاتی تھی، تو پھر مسلمان معاشرے میں، خلافت راشدہ میں، صحابہ صحابیات میں اس کی عزت اور اس کا آج کا عزت کا پیمانہ کسی کی کوٹھی ہے، کسی کے ڈیزائنر جوڑے ہیں، کسی کے ہیرے جواہرات ہیں، کسی کے ہاتھ کا موبائل ہے، اس کی گاڑی آج عزت کا پیمانہ ہے، لیکن اس دور میں عزت کا پیمانہ اس کا ایمان، اس کا تقویٰ، اس کا اسلام، اس کا دین تھا، اس کا قرب الہی تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ خلیفۃ المسلمین ہے اور خولہ بنت سالبہ روک لیتی ہیں اور کیا کہتی ہیں، عمر خلیفۃ المسلمین ہے، ان کو روک کے کیا کہہ رہی ہیں، سنیں، اوہو عمر ایک زمانہ تھا، میں نے تمہیں بازار اوقاز میں دیکھا، اس وقت لوگ تمہیں عمیر عمیر کہتے تھے اور تم لاٹھی ہاتھ میں لے کر بکریاں چراتے پھرتے تھے، تھوڑے ہی زمانے کے بعد لوگ تمہیں عمر کہنے لگے، پھر وہ وقت آیا کہ تم امیر المومنین بن گئے، پھر مخلوق خدا کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہو، یقین جانو جو شخص عذاب الہی سے ڈرتا ہے اس کے لیے بعید بھی قریب ہوتا ہے اور موت سے ڈرے گا، اس کو ہر وقت مرنے کا دھڑکا لگا رہے گا، وہ اسی چیز کو کھو دے گا جس کو وہ بچانا چاہتا ہے۔ حضرت عمر کے ساتھ اتنی ذرا سخت سی گفتگو اور ایسی ان کی زبردست سی رہنمائی۔ اسلام میں عورت کی آزادی رائے،
liberty of speech, interaction in the society and existence as an individual. Kitni wazeh taur par nazar aa rahi. Any woman in Islam can get up and talk to the Khalifatul Muslimin. Khalifatul Muslimin ka rasta ek aam aurat rok sakti hai, guide kar sakti hai, bol sakti hai. Arre ka mere maashre mein log kehte hain ki aurat baat nahi kar sakti aur aurat ko Islam jo hai wo chadar aur char diwari mein qaid kar dega. Ya Islam ka nizam aa jayega to aurat jo hai wo gharon ke andar kotriyon ke andar pabande salasil kar di jayega. Ye Islam ka nizam nahi hai. Islam ka nizam to ye hai ki ek aurat jo hai wo chirae mein khadi hokar Khalifatul Muslimin ko rok bhi sakti hai, uski rehnumai bhi kar sakti hai, usko uska maazi, uska haal aur mustaqbil sambhal ke uski tarbiyat bhi kar sakti hai. Ye Islam hai aur ye Islam mein aurat ka darja hai aur ye aurat Islam ki khawateen ke liye role model hai. Hazrat Umar رضی اللہ تعالی عنہ ke sath jo saathi the unne kaha badi bhi tumne to Amirul Momineen ko bada kuch hi keh diya. اور ہمیں کچھ شواہد میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ خاموشی سے ان کی باتیں سن رہے تھے تو صحابہ اکرام جو ساتھی تھے انہوں نے کہا کہ یہ کون ہے جس کے ساتھ آپ اتنا معاملہ کر رہے ہیں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہیں معلوم ہے کہ اگر یہ عورت مجھے صبح سے لے کے شام تک بھی روکے رکھتی تو میں صرف نمازوں کے وقت کی معذرت کر کے جاتا اور پھر آ کے اس کی بات سنتا کیونکہ میرے ساتھی ہو یہ تو وہ ہے جس کی بات اللہ نے آسمان پر سنی تھی میں زمین پر اس کی بات نہ سن. Allah ہمیں آزی دے ان کے ساری دے اور اللہ ہمیں ان صحابیات کے قصوں کو یاد رکھنے اور سمجھنے اور اسلام میں عورت کے مقام کو سمجھنے اور اسلام میں عورت کی آزادی کے تصور کو پہچاننے اور سمجھنے اور تعارف کروانے کی توفیق عطا فرمائے. ہاں جی اب آگے چلنے سے پہلے ایک جو تلفظ کی غلطی اس دن بھی ہوئی اس کو میں کریکٹ کر دوں. میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ عرف عام میں جو چیز سنی میں نے اس کو ویسے ہی بول دیا لیکن بسا اوقات جزاک اللہ خیر میری بہن نشاندہی کی اور میں نے ان عرب کو ٹھیک طرح سے پڑھنے میں بھی کمی کی. میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدا میں رضاعت کرنے والی صحابیہ کا نام حضرت صوبیہ کہا کیونکہ عرف عام میں صوبیہ ہی سنا جاتا ہے لیکن صویبہ حضرت صویبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے اسم گرامی کی زیر زبر کے حوالے سے کریکشن کر لیجئے. اور یہاں پر دوسری کریکشن بھی آ رہی ہے حضرت ربیعہ بنت معوز کی کریکشن کیجئے. حضرت افرا رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے جنہوں دو بیٹوں نے جنہوں نے کس کو قتل کیا تھا ابو جہل کو قتل کیا تھا معوز اور معاز بتایا جاتا ہے. اور عرف عام میں آپ نے جہاں سنا اور مجھ سے بھی یہ سنا اور بہت سے لوگوں سے معوز ہی سنا ہوگا ذرا اس لہجے کی کریکشن کر لیجئے معوز واو کے اوپر شد ہے اور نیچے زیر ہے. تو لہٰذا یہ بیٹی ہیں حضرت معوز کی اور نواسی ہیں افرا رضی اللہ تعالی عنہا کی. نانیوں کے کریکٹرز بھی نواسیوں میں پاسان تو ہوتے ہیں نواسی نہیں سوری پوتی ہیں حضرت افرا رضی اللہ تعالی عنہا کی. حضرت افرا کی روداد ہم اس کی بات آگے بھی انشاءاللہ آئے گی ان کی. اور یہ وہ جلیل القدر صحابیہ ہیں جو اپنے سات بیٹوں کو لے کر میدان بدر میں شامل تھیں اور پھر شہیدوں اور غازیوں کی والدہ بھی ہوئیں. تو لہٰذا یہ وہ صحابیہ ہیں جو حضرت معوز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہیں. اور ہمیں یہ پتا چلتا ہے کیونکہ ایک بیٹا شہید ہوا اور حضرت معوز جو ہیں وہ ان کو چوٹ تو لگے بہت زیادہ زخمی بھی ہوئے تھے لیکن یہ میدان جنگ سے سلامتی سے واپس جب تشریف لائے تو ان کی بیٹی کا تذکرہ ہے. اور پھر یہ کہ ان کا وہ ایک واقعہ کچھ اس طرح آتا ہے کہ ایک دفعہ ایک قریشی خاتون جو تھی اسمہ نامی قریشی خاتون عطر بیشتی ان کے پاس آئی. بنت معوز کے پاس ایک قریشی خاتون جو ہے وہ عطر بیشتی بھی آئی اور ان کو جب پہچانا کہ یہ کون ہے تو اس قریشی خاتون نے ان سے جیسے کمنٹ کرتے ہوئے کہا کہ اچھا تم ہمارے سردار کے قاتل کی بیٹی ہو ابو جہل کی عزت گوارا نہیں ہوئی. مطلب یہ وہ خاندان ہے نا جیسے لگتا ہے کہ ایک عورت کی طاقت کا احساس ہوتا ہے آپ
یہ صحابیات کے روداد جب ہم پڑھتے ہیں, کیونکہ یاد رکھیے گا کہ وہی جو میں نے بہت دفعہ آپ سے بات کرتی ہوں نا, کہ جب مرد کے پاس دین آتا ہے تو وہ گھر کی دہلیز تک آتا ہے, لیکن جب عورت کو اللہ کے فضل سے دین ملتا ہے تو پھر دین کہاں آتا ہے, گھر کے اندر آتا ہے. گھر کی ترجیحات, گھر کا ماحول, گھر کی پرائیورٹیز, گھر کا ذوق شوق, تمام چیز کو بدلنے کا کردار بنیادی طور پر عورت کے پاس ہے. اور گھر کے ہر سوچ کو بدلنے کا سہرا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے عورت کے سر پر ہے. آپ دیکھیں کہ حضرت عفرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنے بیٹوں کے اندر انجیکٹ اور انفیوز کر دی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں اور کافروں کی نفرت, اور اندر کیا ڈیزائر انسٹل کی ہوئی نظر آتی ہے, کہ جیسے حضرت عفرہ نے اپنے بیٹوں کو سکھایا تھا کہ تم نے فرعون حاضل امہ, نگہ بلند, بڑے بڑے ایمبیشنز, بڑے بڑے ٹارگیٹس, بڑے بڑے گولز رکھنے امت کے سربلندی کے لیے اور دشمنان دین کے خاتمے کے لیے اور طاغوتی قوتوں کے خاتمے کے لیے. نفرتوں کے پیمانے بھی عورتیں سکھاتی ہیں, محبتوں کے پیمانے بھی عورت سکھاتی ہے, اور گھر کا راہ رسم اور طریقہ اور ایک سٹانس جو ہے وہ عورت بلڈ کرتی ہے. اپنے بیٹوں کے اندر تو وہ ڈال دی تھی, لیکن آپ دیکھیں کہ اگلی نسل تک بھی آ رہی ہے, تاثرات تو اگلی نسلوں میں بھی جاتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری کمیوں کو تائیوں کو درگزر ہی کر دے, اور اگر ہمارے سے اپنی اولادوں کی تربیتوں میں جو کمی ہوئی, اللہ اولادوں کی تربیتوں میں ہماری مدد فرمائے, ہماری رہنمائی کرے, اور اللہ ان کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے. تو یہ جو پوتی ہیں حضرت عفرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, ان کو نہ بڑی نفرت آئی کہ مطلب ابو جہل کے لیے سردار کا لفظ, تو ایک دم سے غصے سے آ کے کہتی ہیں کہ میں تمہارے سردار نہیں ہوئی, میں تو غلام کے قاتل کی بیٹی ہوں. مطلب ابو جہل سردار تو تھا ہی نہیں, وہ کیسی سرداری, میں تو غلام کے قاتل کی بیٹی ہوں. تو وہ ظاہر ہے وہ جو خاتون بیچ رہی تھیں ادھر وہ قریشی تھیں, تو انہوں نے کہا کہ اچھا تمہیں میں تو تمہیں اپنا سودا نہیں بیچوں گی, میرا سودا تمہیں بیچنا حرام ہے. یعنی تم میرے سردار کی اتنی ذلت کر رہی ہو کہ میرے سردار ابو جہل کو تم غلام کہہ رہی ہو, تو بس میں تمہیں سودا ہی نہیں دوں گی. تو بڑا برجستہ جواب دیا, کہتی ہے مجھے تم نے مجھے دینا کیا ہے, میرا تمہارے لیے خریدنا حرام ہے. اور آج ہم ساری کی ساری پروڈکٹس اور ساری کی ساری اشیاء یا یہودی لیتے ہیں اور یا ہندوستانی خریدتے ہیں. ارے کچھ تو ہوش کے ناخن لیا کریں, بارڈر پار سے آنے والی چیزیں خریدنے پر اگر کچھ نہیں, اگر صرف انڈیا کی اکانومی اور ان کی انڈسٹری فلرش کرتی ہے وہ تو ایک بات ہی الگ ہے, لیکن کچھ تو اپنی عقیدتوں اور اپنی محبتوں کا بھی معاملہ ہے. وہ جنہوں نے آزادی کے شہیدوں کے لیے خون کی نہریں بہائیں, جنہوں نے ہماری پچھلی نسل کی عورتوں کی عزتیں اور آبروئیں محض اس لیے چھینی, ہماری آزادی کے شہیدوں کو جوانوں کے جسموں کے ٹکڑے کر کے یا لاشوں کے جو مسئلہ کر کے ان کو نیزوں کے اوپر اچھالا, ان کی مصنوعات خریدتے ہوئے کیا ہمیں ہلکا سا بھی تردد نہیں ہوتا؟ کیا ہمیں ہلکا سا بھی تعمل نہیں ہوتا؟ کس سے تو پڑھتے ہیں ہم ان صحابیات کے, اور پھر اگر کسی انڈین کمپنی کا شیمپو یا انڈین کمپنی کا صابن یا ان کا تیل اچھا لگتا ہے, نہیں بال بہت اچھے ہوتے ہیں, بال اچھا ہوتا ہے, ایمان چلا جاتا ہے. اللہ ایمان کی سلامتی کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ محبتوں اور نفرتوں کے پیمانے کو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے پیمانے کے مطابق اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت ام العالی انصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت فقیہ ہیں, انصاری تھیں. ان کے حوالے سے وہ ایک واقعہ آتا ہے, یہ نام ہمیں اس لیے جاننے ضروری ہیں, یہ واقعات آپ گاہے بگاہے مجھ سے سنتے رہتے ہیں, قرآن حدیث کی تفسیر شرح میں ہم یہ سنتے رہتے ہیں, لیکن what I want is کہ ان صحابیات کے نام بھی اب آپ کی اس سارے علم کے ساتھ شامل ہو جائیں. یہ واقعہ آپ نے ضروری سنا ہوگا. حضرت ام العالی کہتی ہیں کہ جب وہ مواخات ہوئی تو ان کے گھرانے والوں کی مواخات حضرت عثمان بن مازون رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی, اور وہ ان کے گھر مہمان کے طور پر آئے, اور پھر وہ بیمار ہو گئے, اور اسی بیماری میں علالت میں وہ وفات پائی. ان کو جب کفن پہنا دیا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, تو انہوں نے صحابیہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر فرمایا, حضرت عثمان بن مازون کی کنیت ابو صاحب تھی, کہ اللہ تم پر رحمت کرے, میں یہ گواہی دیتی ہوں کہ اللہ نے تم کو معزز کر دیا.
یعنی صحابیہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے معاتب ہو کر کیا فرمایا کہ اللہ نے ان کو جو فوت ہوئے ہیں اللہ نے ان کو معزز کر دیا، یعنی ان کو بخش دیا اور اپنے نیک اور صالح بندوں کی صف میں شامل کر دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں یہ کیسے معلوم ہوا کہ اللہ نے اس کو معزز کر دیا؟ بہت بڑا پیغام ہے. آج جو بڑی آسانی سے شہادت کے سرٹیفکیٹ بانٹے جاتے ہیں ہمارے معاشرے میں، شہادت کے سرٹیفکیٹ بانٹے جاتے ہیں پتہ نہیں کس کس کو، اللہ اکبر، گاڑی میں سے سر اٹھا کے مرنے والے کو بھی شہیدہ بنا دیتے ہیں، ہے نا، گولی لگ کے مرنے والے کو بھی شہیدہ بنا دیتے ہیں. اور ارے میں کون ہوتی ہوں کہنے والی کہ کون شہیدہ ہے اور کون شہید ہے، لیکن ہم بہرحال اگر نہ کہنے والے بھی نہیں ہیں تو ہم کہنے والے بھی نہیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان بن معزون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کہنے والی اور یہ گمان کرنے والی کے لیے کہ اللہ نے معزز کر دیا، آپ نے فوراً فرمایا تمہیں کیسے معلوم ہے کہ اللہ نے معزز کر دیا؟ تو اس پر انہوں نے اپنی توجیہ دی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے والدین آپ پر قربان ہو، اگر اللہ نے معزز نہیں ان کو معزز نہیں کرے گا تو اور کس کو کرے گا؟ مطلب وہ ان کے اعمال کی گواہی دے رہی تھی کہ واقعی معزز ہیں. شی واز سو کلیئر اباؤٹ اٹ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عثمان کو درجہ یقین حاصل تھا اور مجھے بھی ان کے حق میں مغفرت کی یقین ہے، امید ہے. الفاظ میں فرق ہے، مجھے ان کی مغفرت کی بڑی امید ہے، لیکن خدا کی قسم میں اللہ کا رسول ہو کر بھی از خود اپنے متعلق بھی نہیں یہ بتا سکتا کہ میرے ساتھ کیا معاملہ ہوگا. بہت بڑا آئی اوپنر ہے. کسی زندہ کسی مردہ کے لیے جنت جہنم کفر فسق اور نفاق کے لیبل اور ٹائٹل لگانا یا بانٹنا یہ کسی مسلمان کے لائق نہیں. یہ دل کے معاملات، یہ پوشیدہ معاملات. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، معاملہ کس کے ساتھ ہے؟ اللہ کے پاس. تو کسی کا اگلا پچھلا کچا چٹھا اعمال نامہ اس کے دل کی کیفیتوں کا علم اللہ کو ہے. نقب لگانا، کرید اور ٹو میں جانا، اور خود سے خود کسی کی بخشش، کسی کی نجات، کسی کے لیے جنت اور جہنم کے فتوے صادر کرنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع کیا. لوگوں کے حوالے سے کمنٹ کرنے کی بجائے اصل معاملہ کیا ہے؟ اپنی بخشش اور نجات کی فکر اور اس کی دعا کرنا. ہاں، کسی کی بھلائی اور کسی کی اچھی صفات کا تذکرہ کیا جا سکتا ہے اور اپنے گمان کا اظہار کیا جا سکتا ہے، نتھنگ مور دین دیٹ. حضرت ام مالک بنت ابئی، یہ راس المنافقین عبداللہ بن ابئی کی ہمشیرہ ہے. دیکھ لیجئے، ایک ہی گھر میں دو رنگ نظر آ رہے ہیں کہ نہیں؟ عبداللہ بن ابئی منافقوں کا سردار اور بیٹی صحابیہ، بیٹا بھی صحابی، بیٹا بھی صحابی، اتنے بڑے درجات، ہے نا. حضرت حنزلہ، حضرت ام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ بن ابئی کا بیٹا، کتنا بڑا پیغام ہے. والدین کی گمراہی، والدین کی نافرمانی، والدین کی دین سے دوری اولاد کی گمراہی کا جواز فراہم نہیں کر سکتی. اینڈ نو ڈسینڈنٹس یا نو چلڈرن اور آف اسپرنگز آر گوئنگ ٹو گیٹ اوے بائی سینگ جی ہم تو اس لیے گمراہ تھے کہ ہمارے باپ دادا گمراہ تھے. نہیں، علیہا ما اکتسبت، ہر ایک کے اوپر ہے جو اس نے کمایا. اللہ ہمیں اندھی پیروی سے بچنے اور قرآن اور حدیث کو تھامنے کی توفیق عطا فرمائے. بنت بشیر بن سعد، ان کے والدہ کا تذکرہ آگے پھر آئے گا، اور والد مامو کا قصہ تو ہم پڑھ چکے ہیں. حضرت عبداللہ بن رواحہ حضرت امرہ بنت رواحہ کی بیٹی ہیں، مامو ان کے حضرت عبداللہ بن رواحہ ہیں، اور والد بشیر بن سعد ہیں. یہ وہ چھوٹی سی بچی جس کو ماں نے تھوڑی سی مٹھی بھر کھجوریں، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا غزوہ خندق کی خندق کے کھودنے کے مرحلے پر پتا چلا تھا کہ صحابہ اکرام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سردار کو فاقہ ہے، تو ماں کے پاس جو میسر تھا بنت بشیر کو مٹھی بھر کھجوریں دے کر بھیجی تھی کہ جا کے مامو عبداللہ بن رواحہ کو دے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کی. اور پھر وہ دسترخوان چنا گیا اور وہ ساری کھجوریں ڈالی گئیں، فاقہ بھی اکٹھا تھا،
افاقہ مستی کرنے والے کھائیں گے بھی اکٹھے. کھجوریں پھیلا دی گئیں, تمام خندق کھولنے والے مجاہدین آئے تھے, سیر ہو کے کھایا تھا, اور بنتے بشیر کی جھولی میں پہلے سے زیادہ کھجوریں لوٹا دیں گے. تو یقین آ گیا. یقین تو اسی وقت ہی آ جاتا ہے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھا کے فرما دیتے ہیں, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, آپ نے قسم نہ بھی کھائی ہوتی تو آپ صادق, آپ نے قسم نہ بھی کھائی ہوتی لیکن امت کو یقین دلوانے کے لیے آپ نے مزید قسم کی سٹیمپ لگا دی. قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا. ہوتا ہے. امرا بنت روحا, بنت بشیر, آگے بھی واقعات آئیں گے, کم نہیں ہوا تھا, بڑھ گیا تھا, حقیقتاً بڑھ گیا تھا. یاد رکھیے گا, دنیا میں بھی بڑھتا ہے اور آخرت میں بھی بڑھتا ہے. حضرت خیرہ بنت ابی حضرت اسلمی, ان کی کنیت ام دردا. حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہم پڑھ چکے ہیں. حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کی راہ میں بہت زیادہ خرچ کرنے والے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے رستے میں اس دنیا کی زندگی میں مسافر کسی زندگی طے کرنے والے, اپنے اس گھر کے سامان کو اگلے گھر میں منتقل کرنے والے, جنت کے حرص اور جنت کے محلات کے سودے میں یہاں کے گھر کو خالی کرنے والے, نہ بستر ہے نہ بوریا ہے, سردی کی رات میں کیا ہے, ایک پتلی سی چادر پر لپیٹ کر. وہ صحابی خرچ کیوں کر سکتے تھے؟ کیونکہ ساتھ سپورٹیو زوجہ موجود تھی. اگر خود تنگی کاٹ رہے ہیں تو اس پتلی سی اوڑنی میں لپٹ کر صابر شاکر راضی برضا ہو کر توکل کر کے جنت پر حرص کر کے اس پتلی سی اوڑنی میں رات صبر شکر سے گزارنے والی زوجہ موجود تھی. شوہر نیکی کے راستے میں فاستبق الخیرات کے رستے میں لپک لپک کے تبھی دوڑ سکتا ہے جب اس کے پیچھے اس کی معاونہ موجود. اور یہ وہ معاونات تھیں, حافظات تھیں, قانتات تھیں جو واقعی اپنے شوہروں کے دین کا ستون تھیں. اس لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, دنیا ساری کے ساری متاع ہے لیکن دنیا کی بہترین متاع ہے ایک نیک عورت. اور ایک نیک عورت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا وہ اپنے دین کے, اپنے شوہر کے دین کا ستون ہے. یہ وہ حضرت ام دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو اپنے شوہر کے انفاق فی سبیل اللہ, گھر خالی ہے, کیوں خالی ہے؟ کیونکہ بیوی اپنے شوہر کی سپورٹنگ. شوہر صابر ہے تو بیوی بھی صابرا ہے, شوہر شاکر ہے تو بیوی بھی شاکرا ہے, شوہر قانت ہے تو بیوی بھی قانتا ہے. اسی لیے تو آپ نے فرمایا تھا کہ جس کو چار چیزیں مل گئیں اس کو سب بھلائیاں مل گئیں, ذاکر زبان, شاکر دل, صابر جسم اور دین کے مددگار ازواج. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. حضرت ام بردہ خولہ انصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا نام کچھ روایات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحب زادے حضرت ابراہیم کی دائیہ کے حوالے سے بھی آتا ہے, لیکن حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ کی روایت میں بخاری میں حدیث میں آتا ہے کہ ام سیف رضی اللہ تعالیٰ کو یہ سعادت ملی. آگے بہرحال دونوں حوالہ جات موجود ہیں. حضرت خولہ بنت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بنو نجار مدینہ منورہ میں رہنے والی ہیں, اور ان کا نکاح حضرت حمزہ کے ساتھ ہوا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ کے ساتھ ان کا نکاح ہوا, گویا اس حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چچی بھی ہیں. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بالکل دو, حضرت حمزہ نے جب اسلام قبول کیا تو ان کے ساتھ ہی دائرہ اسلام میں داخل ہو گئی. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد ان کا نکاح ہوا اور پھر بہت دیر زندہ رہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت زیادہ محبت بھی کرتی تھیں, بہت زیادہ شفقت بھی کرتی تھیں, اور ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت کھلا مال دیا تھا. مالی طور پر بہت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے بہت آسودہ حال تھی, اور وہی جو حدیث میں آتا ہے نا کہ مالی تنگی سے پہلے مالی فراخی کا شکر کرو. اور مالی فراخی کا شکر کا طریقہ کیا ہے؟ ضرورت مندوں کو, حاجت مندوں کو, مشکل میں پھنسے ہوں کو, کلیمٹی اور کرائسس میں جو ہے وہ مدد کرنا. حضرت خالہ کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اتنی مالی آسودگی تھی.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam سے ان کی اتنی محبت بھی تھی اور اتنی بہترین وہ معاملہ بھی کرتی تھی کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی مالی تنگی ہوتی تھی ان سے قرض مانگ لیتے تھے. گویا قرض کا مانگنا شرعی طور پر منع نہیں ہے, ناجائز نہیں ہے, اگر ضرورت اور حاجت ہے تو مانگا جا بھی سکتا ہے, اور قرض کا دینا پسندیدہ مستحب بھی ہے. بلکہ وہ واقعہ بھی آتا ہے ابن ماجہ میں, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک عرابی سے قرض لیا گیا تھا, اور وہ شخص آیا اور بار بار قرض کی ادائیگی, قرض کا جو ہے وہ قرض کی ادائیگی کی تکرار بھی کر رہا تھا اور بہت زیادہ مطالبہ بھی کر رہا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خولہ بنت قیس کے پاس بھیجا اور ان سے درخواست کی, تو انہوں نے بڑی رضامندی کے ساتھ اور خوشی کے ساتھ قرض جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادا کر دیا. حضرت ام دہدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ ایک اور صحابیہ جو اپنے شوہر کے دین کا ستون, حضرت ابو دہدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اگر دہرا لیجئے, یہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو جنت کے حصول کے لیے پھر کھلے ہاتھوں سے خرچ کرنے والے. سورہ حدید کی جب آیت نازل ہوئی من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, تو ہمیں پتا چلتا ہے, واقعہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں, بس دہرا لیجئے مختصرا, حضرت ابو دہدہ رضی اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے قرض مانگتے ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں ابو دہدہ, اللہ سبحانہ تعالیٰ تم سے قرض مانگتے ہیں, اس کے بدلے تم سے جنت کے باغوں کا وعدہ فرماتے ہیں. حضرت ابو دہدہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گواہ رہیے, میرے دو باغ ہیں, میں دونوں اللہ کو قرض حسنہ دیتا ہوں. یسالونک ماذا ینفقون, سوال کرتے ہیں خرچ کیا کریں. یہ صحابہ کرام تھے, سوال بھی ایسے کرتے تھے, اور سوال کس لیے کرتے تھے؟ عمل کی اصلاح کے لیے. اور جب سوال کا جواب آتا تھا تو جو سوال پوچھا ہوتا تو اس کے مستحق پر عمل بھی کرتے تھے. گواہ رہیے میرے دو باغ ہیں, میں نے دو دے دیے. آپ نے فرمایا ایک اپنے لیے رکھ لو, یہ اعتدال ہے, ہمارا دین دین اعتدال ہے. حضرت ابو دہدہ نے پھر جو قرآن نے کہا تھا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے لگنا تو کیا کرنا, نہ کسرت دینا کارا نہ دینا, اللہ کو دے رہے ہو بہترین دینا, اللہ احسن ہے اس کو حسین ترین مال دینا. حضرت ابو دہدہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گواہ رہی ہے, میں نے ان دونوں میں سے جو بہتر باغ ہے وہ اللہ کے لیے صدقہ کر دیا. بہتر میں ان کا اپنا گھر بھی تھا, ذاتی مکان بھی تھا, اور کچھ روایات میں آتا ہے اس کے باغ بھی زیادہ, اس کے درخت بھی زیادہ تھے, اور اس میں کنواں بھی تھا. کچھ روایات میں آتا ہے کہ اس میں نہریں بھی تھیں. بہرحال بہتر باغ اللہ کے راہ میں دے دیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بدلے جنت کے باغات کی خوشخبری بھی لی. شاداں فرحاں واپس آ رہے ہیں باغ کے باری, کیا کیا ام دہدہ, میں نے اللہ کو یہ باغ قرض حسنہ دے دی, اس کے بدلے میں اللہ سے جنت کے باغ کا سودا کر لیا. ان اللہ اشترا, اللہ نے سودا کر لیا مومنوں سے ان کی جانوں کا, ان کی مالوں کا بھی. ان لہم الجنہ, یقین تھا ان لوگوں کو, یہ وہ ام دہدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں جنہوں نے میرے اور آپ کی رہنمائی کے لیے, ارے انہوں نے اپنی جنت کے حصول کے لیے تو جواب دیا. یہ وہ صحابیات تھیں کہ ان کے شوہر جہاد کرتے تھے, باجماعت پہ جاتے تھے, سفر کرتے تھے, جنازے پڑھتے تھے, انفاق کرتے تھے, صدقات کرتے تھے, لیکن یہ اپنے رویے, اپنے انداز اور اپنے شوہروں کی سپورٹ کی وجہ سے کیا تھا, اپنے شوہروں کے سارے اجر میں شامل تھی, شوہر کا سارا اجر لوٹ لیتی تھی اپنے پیسے, کس چیز سے, اپنے فریم آف مائنڈ اور اپنے رویے اور بیہیویئر. یہ ہے انما الاعمال بالنیات, کیونکہ نیت شوہر کی سپورٹ کی تھی, خرچ کمایا شوہر نے, بڑھایا شوہر نے, خرچ شوہر نے کیا, دل کھلا شوہر نے کیا, لیکن سپورٹیو بیوی موجود تھی, اس نے سپورٹ کیا, اس نے تنقید نہیں کی, اس نے نگیشن نہیں کی, اس نے زندگی حرام نہیں کی, بعد میں تانے تشنے نہیں دیے. اس شوہر کے خرچ کا پورے کا پورا اجر اس بیوی کو دے دیا جائے گا, کیونکہ ام دہدہ نے میسج میرے اور آپ کے لیے چھوڑا, خوب سودا کیا ابو دہدہ, خوب سودا کیا. یہ ہیں وہ سپورٹیو بیویاں جو اپنے شوہروں کی نیکیوں میں برابر کی شامل بھی ہو جاتی. اللہ ہمیں یہ ظرف عطا فرما دے, اللہ ہمیں نیتوں کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. حضرت ربیع بن نظر, بنت نظر, یہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ کی پھپھی تھی, اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کے صاحب زادے حضرت حارثہ رضی اللہ تعالیٰ یہ غزوے میں شہید ہو گئے, اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ یہ غزوہ بدر میں شہید ہوئے,
اور والدہ کو جب بیٹے کی شہادت کی خبر ملی تو ظاہر ہے بیٹا تو بیٹا ہی ہوتا ہے, بیٹے کا صدمہ تو برحق ہے, اور دین دین فطرت ہے, فطرت کے خلاف طریقہ ہی نہیں ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اتنا اپنا پیارا اور محبوب سا بیٹا جب فوت ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی ہے, فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر سا میرا اطاعت گزار اور محبوب فرزند تھا. محبوب فرزند ویسے کون سا ہوتا ہے؟ اطاعت گزار. اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ یہ صحابیات اپنے بیٹوں کی کن صفات کا تذکرہ کر رہی ہیں؟ اطاعت گزاری کی. اللہ ہمیں بھی اپنے والدین کا حق شناس اور اطاعت گزار بنا دے اور ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حارثہ میرا نہایت اطاعت گزار اور محبوب تھا, اس کی جدائی کا جس قدر صدمہ میرے دل پر ہے نا آپ جانتے ہیں. میں نے چاہا تھا کہ اس غم میں گریاں زاری کروں, میں نے دل تو کیا کہ میں روں, پھر میں نے سوچا کہ یہ تب تک نہیں کروں گی جب تک آپ سے پوچھ نہیں لوں گی کہ حارثہ اب کس حال میں ہے. ہاں کہ میں ذرا پوچھ تو لوں کہ ہے کس حال میں, میں روں یا نہ روں, کیا سچویشن ہے. ہاں اگر وہ جنت میں ہے تو صبر کروں گی, اور اگر وہ جہنم میں ہے تو پھر اللہ دیکھے گا کہ میں اپنے غم میں کیا حال کرتی ہوں. پیمانہ اپنے سے جدائی کا نہیں تھا, ماں کے رونے کا پیمانہ یہ نہیں تھا کہ میرے سے جدا ہوگی ہے, میری گود میں میرے بیٹے کا سر نہیں ہوگا, مجھے گھر میں بیٹا چلتا پھرتا ماں ماں کہتا ہوا یا میرے بڑھاپے کا سہارا نہیں ہوگا, یہ دنیا کی عارضی جدائی غم کا رونے دھونے کا پیمانہ نہیں تھا. پیمانہ تو اس کی عاقبت کا احساس تھا. اگر جنت میں ہے تو دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے. قل ان کانت لکم الدار الاخرۃ خالصۃ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین. اللہ نے یہود اور نصارہ کو کہا نا کہ تم جو کہتے ہو کہ ہم نے جنت میں جانا تو پھر موت کی آرزو کرو. وہ نہیں یتمنوا ابدا بما قدمت ایدیہم. تو جس کو پتا ہے کہ وہ جنت میں ہے اور اس سے بہتر جگہ میں ہے, آج مائیں اپنے بچوں کو امریکہ بھیج کے کینیڈا بھیج کے دکھ تو کرتی ہیں لیکن کیوں نہیں روتی, کیوں نہیں پریشان ہوتی, ٹھیک ہے بڑا کمار ہے بڑا کھا رہا ہے بڑی عزت کر رہا ہے یہاں پہ آ کے دھکے تو نہیں نا کھا رہا, اتنی اتنی دوری کو بڑی خوشی سے. جس مومنہ کو پتا ہو کہ میرا بیٹا اس دنیا کے قید خانے سے بچ کے جنت کے باغوں میں اڑتا پھرتا ہے, اللہ کے میووں میں سے رزق آ رہا ہے, اللہ کے عرش کے سائے کے ساتھ رات کو قیام کر رہے, وہ روئے کی کیوں؟ جس کو اس بات کا یقین ہو, شہید کے موت کے بعد کے اس انجام کا یقین ہو, ایمان ہو, وہ تو لبیک کہہ کے اپنے فرزند کو اس موت کے لیے پیش بھی کرے گی. اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک. حضور نے فرمایا کہ تم کیا کہہ رہی ہو, حارثہ تو جنت الفردوس میں ہے, جنت بھی نہیں جنت الفردوس. اللہم انی اسألک الجنت الفردوس. ماں نے کیا کہا, واہ واہ حارثہ, نہ رونا نہ دھونا, نہ واہ ویلا نہ نوحا. ماں کو پتہ چل گیا بیٹا ٹھکانے لگ گیا, بیٹا اس جگہ پہنچ گیا جہاں وہ میری بھی سفارش کرے گا, اب رونے کی کیا بات. اللہ ہمیں ایمان عطا فرما. کہتی ہیں کہ اب اس کے بعد میں حارثہ کے لیے کبھی نہیں روں گی, اور روئی بھی نہیں پھر اس کے بعد بیٹے کے لیے. ان کے ہاتھ کے لگنے سے ایک انصاری بچی کا دانت ٹوٹ گیا. آپ کو پتا ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں قصاص کا حکم دیا, دانت کے بدلے دانت, کان کے بدلے کان, اور زخموں والجروح القصاص, زخموں کا بدلہ زخموں کے ساتھ ہی ہوتا ہے, اور یہ قصاص کا طریقہ ہے. تو جب وہ جس بچی جس کے دانت ٹوٹا تھا, اہل خاندان نے قصاص کا مطالبہ کیا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عدل کے تقاضے پر دانت کے بدلے دانت کا تذکرہ کر دیا کہ یہی ہے اللہ کا حق, ایسے ہی. تو ان کے بھائی انس بن نظر جو ہیں وہ اس موقع پر حاضر تھے, اور بہن کی محبت جو ہے وہ آئی, اور انہوں نے کہا کہ نہیں, ان کا میری بہن کا دانت نہیں توڑا جائے گا. تو بہن نے فوراً کیا کہا, بہن نے کہا بھائی اللہ کا یہی حکم ہے, اللہ کا یہ سمیعنا ہے, یہ سمیعنا کے بعد اطوانا ہے. اور پھر اگر بھائی وفور جذبات میں آ کے بہک رہا ہے تو یہ بہن کی رہنمائی ہے, اللہ کا یہی حکم ہے. اور جب پھر اتنا خوبصورت احسان کا طریقہ اور اللہ کے حدود کے آگے ان اللہ مع الصابرین کا طریقہ, قسمت میں وہ دانت کا ٹوٹنا نہیں تھا, اللہ نے تو آزمانا تھا,
جب اتنا زبردست اطاعت کا طریقہ دیکھا تو وہ جو مدعی تھے انہوں نے معاف کر دیا اور قصاص سے بچ گئی. اللہ ہمیں صبر اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے بعض نیک بندے ایسے ہیں کہ جب کسی بات پر قسم کھا لیتے ہیں تو اللہ ان کی قسم بھی پوری کر دیتا ہے, کیونکہ اللہ کیا کرتا ہے, بندے کے گمان سے بڑھ کے کرتا ہے. حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آزاد کردہ کنیز تھی. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مسند ابو داؤد میں واقعہ آتا ہے کہ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضرت مغیث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہوا, اور حبشی غلام تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی بھی تھے. لیکن یاد رکھیے گا یہ بات, شاید میں حضرت زینب اور حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح کے حوالے سے بھی بتا چکی ہوں کہ نکاح کے ٹوٹ جانے میں دونوں فریقین کے کسی عیب کا ہونا لازم نہیں ہوتا. بس اوقات دونوں بڑے صالح نیک متقی فرما بردار پرہیزگار عبادت گزار ہوں, لیکن دیر آر مینی سچویشنز کے دو انڈیویجولز کے ٹیمپرمنٹس, مزاج, ترجیحات, پرائیورٹیز, ان کا مزاح کا سینس آپس میں ٹیلی نہیں کرتا اور وہ کلیش کر جاتے ہیں. دے جسٹ کانٹ گیٹ الانگ. اسلامی تاریخ میں کتنے واقعات ایسے موجود ہیں, بہت صالح اور عبادت گزار لوگ ہیں, ولی اللہ لوگ موجود ہیں, لیکن آپس میں نبھا نہیں ہوا. اینڈ دیٹ از ایگزیکٹلی وائی ہماری شریعت میں طلاق کا تصور اور اجازت دی گئی ہے, کہ اگر نبھا نہیں ہوگا, اف ٹو انڈیویجولس کین ناٹ گیٹ الانگ ایموشنلی فزیکلی کسی وجہ سے, تو ایک جدائی کا رستہ جو ہے وہ گھر کے اندر ایک کرائسس کو بچانے کے لیے موجود ہے. تو لہٰذا جب کہیں طلاق ہو, کہیں ڈیورس ہو, تو اس قرید اسٹو میں جانا لڑکی کا قصور تھا, لڑکے کا قصور تھا, یہ ہے ہی ایسی تھی, اس نے نبھانا ہی نہیں تھا, ہاں اس کا بھائی بھی ایسا ہی ہوگا, یہ اس کی تو پہلی بہن بیٹھی, یہ تصورات ٹوٹلی غلط ہیں, یہ تصورات ٹوٹلی غلط اور ناپسندیدہ ہے. تو لہٰذا بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بس کسی وجہ سے نہ ایک نفرت آ گئی, دل میں سے محبت اٹھ گئی اور نفرت آ گئی, اور بس پھر ان کی جدائی ہو گئی. لیکن ادھر شوہر کو ان سے ٹوٹ کے محبت تھی, بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت زیادہ نفرت تھی اور ساتھ رہنے کو تیار نہیں تھی, اسی لیے علیحدگی ہو گئی. اور شوہر جس سے وہ علیحدہ بھی ہو گئی تھی, اس کو اتنی ان کو محبت تھی کہ وہ مدینہ کی گلیوں میں اپنی الگ ہو جانے والی بیوی کی جدائی میں روتے پھرتے تھے. یہ اللہ ہے, دیکھ لیجئے محبتیں اور نفرتیں بھی کبھی کو ایگزسٹ کر سکتی ہیں. اور بس اوقات ایسے حیات طیبہ میں بھی ایسے ہوا کہ ایک شخص ایک کو محبت کر رہا ہے, وہ دوسرا اسی سے نفرت کر رہا ہے. یہ صرف آج کی دنیا میں نہیں ہوتا کہ محبت کیے جانے والے سے شدید نفرت کی جائے, یہ فطری طور کے جذبے ہیں. محبت اور نفرتوں پر بس اوقات انسان کا اس طرح کا معاملہ کنٹرول نہیں ہوتا, اور پھر ایسے جذبات پر دین کے اندر جبر بھی نہیں کیا گیا. بہرحال شوہر کو روتے ہوئے دیکھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. نے ایک دفعہ ان کو روتے ہوئے دیکھا تو آپ نے اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا, چچا جان, مغیث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ان کی محبت اور بریرہ کی نفرت کو آپ حیرت سے نہیں دیکھتے, کہ مطلب مجھے حیرت ہوتی ہے کہ اس کو ہی اتنی محبت کرتا ہے اور وہ آگے سے اتنی نفرت کیوں کرتی ہے. لیکن بہرحال آپ نے اس میں بھی جبر کا کام نہیں کیا تھا. ایک عورت کو علیحدگی کا کتنا اختیار ہے, اور علیحدگی کا تصور شریعت میں کہاں سے شروع ہوتا ہے, اور طلاق اور خلع ہماری شریعت میں کتنی آسان اور سہل ہے. آج ہمارے کورٹ اور کچہری نے خلع کو بہت مشکل بنا دیا, لیکن شریعت میں یہ چیزیں بہت آسان ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حیات طیبہ کا واقعہ بھی آتا ہے, حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر آزاد ہونے کے بعد بھی ان کے گھر میں ہی رہتی تھیں بہت دیر, اور ان کو ایک صدقہ, کیونکہ ظاہر ہے لونڈی تھی اور آزاد ہوئی تھی تو مالی طور پر بہت فراخی تو نہیں تھی, تو ان کو حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی نے صدقے کا گوشت بھیجا, اور یہ صدقے کا گوشت حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہانڈی میں پکانے کے لیے چڑھایا ہوا تھا. ہانڈی میں چولہے پر حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا جانے والا صدقہ پک رہا تھا,
نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, ہنڈیا میں گوشت کو پکتے ہوئے گوشت کو دیکھا, اور ظاہر ہے گوشت کے پکنے کی خوشبو بھی گھر میں ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعد سے تشریف لے گئے, جب آپ نے کھانا مانگا آپ کے سامنے دسترخوان چنا گیا تو اس پہ گوشت نہیں تھا, اس پہ کیا تھا؟ اس پہ سبزی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا وہ گوشت کیا ہوا, کہ مطلب وہ جو گوشت پک رہا تھا وہ مجھے کیوں نہیں دے رہے, کیا پتا چل رہا ہے؟ اپنی کسی مرغوب یا کسی پسندیدہ یا کبھی کسی چیز پر جس پر کھانے کو خواہش ہو اس کو مانگ لینا کوئی گناہ کی بات نہیں ہے, کوئی ناجائز نہیں ہے. سب خوراک, سب رزق اللہ کی ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے کہ کبھی کسی کا کوئی چیز کھانے پہ دل بھی چاہ سکتا ہے. دین دین فطرت ہے, ہماری خواہشیں, ہماری جائز آرزوئیں, ہماری نیچرل ڈیزائرز کا خیال رکھتا ہے. اور یہ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے ذریعے یہ خیال رکھ کے ہمیں ہمارے لچک اور ہمارے کانسیپٹس آف ریلیجن سکھائے گئے. تو گویا کسی اچھے دل پسند من بھاتی چیز کھانے کی چیز کا مطالبہ کرنا کوئی گناہ نہیں ہے, کوئی غلط بات نہیں ہے. من بھاتی چیزیں مانگی بھی جا سکتی ہیں, خواہش بھی کی جا سکتی ہے, اور ان کی آرزو بھی دل میں رکھی جا سکتی ہے. ہاں, جب آپ نے وجہ پوچھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ تو بریرہ کو صدقہ میں آیا تھا. آپ نے فرمایا کہ نہیں, وہ بریرہ کے لیے صدقہ ہے, ہمارے لیے ہدیہ ہے. کیونکہ ظاہر ہے بریرہ اپنے کھانے میں سے اگر ہمیں دے گی تو کیا دے گی؟ وہ صدقے کی نیت سے تو نہیں دے گی, وہ کیا دے گی؟ وہ تو ہمیں تحفہ دے گی. تو ایک آزاد کردہ لونڈی بھی اپنے آزاد کرنے والے مالکوں کو تحفہ دے سکتی ہے, ایک صدقے میں سے بھی تحفہ دیا جا سکتا ہے. اور پھر کیفیت اور حالت کے بدلنے سے احکامات کی نوعیت بھی بدل جاتی. بہرحال ہم یہ حدیث میں بہت وضاحت سے پڑھ چکے, اور ہمیں حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کیونکہ یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ہوتی تھی, تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ کے اوپر وہ واقعہ عفق میں جھوٹا الزام لگا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی صحابہ کرام سے پوچھا تھا, لیکن لونڈی میں سے کس کو؟ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سوال کیا گیا تھا کہ آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اخلاق اور معاملات کو اور صبح شام کی روٹین کو کیسا پایا, تو حضرت بریرہ نے اپنی مالکن کی کیسی گواہی دی تھی. آگے چلنے سے پہلے ہم سب اپنا اپنا محاسبہ کر لیں کہ ہماری خاتمائیں, ہمارے اخلاق اور معاملات اور ہمارے صبح شام کی کیا ایسی گواہی دیں گی. حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کیا فرمایا تھا؟ میں نے بی بی میں کوئی عیب نہیں دیکھا. اللہ اکبر, کیا ہماری خاتمہ ہمارے حق میں ایسا کہے گی کہ باجی تو نہ لڑتی ہے, نہ جھگڑتی ہے, نہ چیختی ہے, نہ چلاتی ہے, نہ سختی کرتی ہے, نہ کنجوسی کرتی ہے, ہاں نہ تنخواہ کاٹتی ہے, نہ برتن توڑنے پہ ٹوکتی ہے. میں نے بی بی میں کوئی عیب نہیں دیکھا, صرف کیا ہے, بچپنے یا چھوٹی عمر کی وجہ سے جب میں کہتی ہوں کہ آٹے کا خیال رکھنا تو بی بی سو جاتی اور بکری آٹا کھا جاتی. اس نے حق گوئی سے کام لیا تھا, یعنی پوری پوری بات حق گوئی کے ساتھ بیان کی تھی, لیکن اس کے علاوہ کوئی اور چیز نظر ہی نہیں آئی. یہ نہیں تھا کہ کوئی جو چیز نظر آئی تھی اس کو بیان کرنے سے کمی کی. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا, میری اور آپ کی والدہ, جن کے لیے اتنا بڑا سٹیمپ, اللہ ہمیں یہ عیب سے پاک احسان اور اخلاق کے عمل اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے احادیث بھی مروی ہیں. اللہ اکبر, اس دور کی آزاد کردہ لونڈیوں کی حدیث کا علم اور لٹریسی کا حال دیکھے, یا آزاد گھرانوں کی ڈاکٹر, ایم فل, ایم بی اے, پتہ نہیں کتنی کتنی دنیاوی علم اور علوم رکھنے والیاں, ان خواتین کے پاس حدیث کا علم نہیں ہے. اس زمانے کی آزاد کردہ ایک لونڈی جو صدقہ خیرات لے رہی ہے, اس کی حدیث کی لٹریسی کا حال دیکھ لیجیے. تو فیا دنیا کی تعلیم کی دوڑ میں اتنے آگے نکلے. میں نہیں کہوں گی کہ دنیا کی تعلیم حاصل نہ کریں, لیکن اپنی دین اور حدیث اور قرآن کی الٹریسی کا احساس تو کریں اور تقابلہ تو کریں. ایسے تو نہیں پھر
اسلام کی شمیں اس معاشرے سے روشن ہوتی ہوتی پوری دنیا تک پھیلی تھی، کیونکہ ان کے غلاموں اور لونڈیوں کے بھی دین کی لٹریسی کا حال یہ تھا۔ اور پھر حال دیکھیے، ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت بریرہ ایسی صاحب جرت اور حق گوئی کرنے والی تھی کہ بنو امیہ کے خلیفہ عبد الملک بن مروان، خلیفہ بننے سے پہلے وہ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ اللہ اکبر، کیا عجزیاں ہیں اور عزتوں کے پیمانے کتنے فرق ہیں۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں جو لونڈی رہی اس کا درجہ تو ہے، ہم اس دور کی صحابیات کے قصے نہیں جانتے اور اس سے اگلے دور کے خلیفہ اپنی خلافت سے پہلے ان گھروں میں حاضری دیے بغیر اپنی خلافت کا عہدہ نہیں لیتے تھے، کیونکہ یہ حق تھی۔ کتنا زبردست بات انہوں نے کی، بڑے زوردار انداز میں حضرت بریرہ نے فرمایا، عبد الملک غور سے میری بات سننا، یہ حق ہے، یہ شجاعت ہے، یہ دلیری ہے، یہ لبرٹی آف سپیچ ہے۔ ارے یہ مسلمان خواتین ہیں جو ان دور کے خلفاء کی تربیت کر رہی ہیں، رہنمائی کر رہی ہیں، اور کیسی شجاعت کے ساتھ بات کر رہی ہیں۔ یہ اسلام ہے، یہ اسلام میں عورت کا مقام ہے، یہ اسلام کی عورتیں ہیں۔ کون کہتا ہے کہ اسلام عورت کو قید کر دے گا، بولنے نہیں دے گا، پڑھنے نہیں دے گا، کام نہیں کرنے دے گا، نکلنے نہیں دے گا، یہاں پہ وہ عورت جو ہے وہ اموی دور کے خلیفہ کو گائیڈ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اموی دور کا خلیفہ ایک عورت سے رہنمائی لیتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آج میں اور آپ اپنی طاقت کو محسوس کیوں نہیں کرتے، اپنے رائٹس کو محسوس کیوں نہیں کرتے، اور اپنے رائٹس اس معاشرے کو تسلیم کیوں نہیں کرواتے؟ کہتی ہے کہ عبد الملک ذرا غور سے سننا، میں تم میں کچھ ایسے آثار دیکھ رہی ہوں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کسی دن تمہیں حکومت عطا کر دے گا۔ اگر تم حکمران بن گئے تو قتل اور غارت اور خون ریزی سے ہمیشہ بچنا۔ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ میں نے اپنے کانوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جس شخص نے کسی مسلمان کو ناحق قتل کیا ہوگا تو اس کو دھکے دے دے کر جنت کے دروازے سے پیچھے ہٹا دیا جائے گا۔ جس معاشرے کی لونڈیاں اتنی فقیقہ ہو اور جس معاشرے کی لونڈیاں اس معاشرے کے مستقبل کے حاکموں کی اتنی زبردست رہنمائی کرنے والی ہوں، اس معاشرے کے اندر عدل اور انصاف کا دورہ ضرور آتا ہے، اور پھر ایسا اسلامی معاشرہ دور دور تک اسلام کے جھنڈے گاڑنے کا ذریعہ بھی بنتا ہے۔ اللہ ہمیں ایسا معاشرہ لوٹا دے، اور اللہ ہمیں ایسی فہم فراست والی مومنات بنا دے۔ حضرت ام سنبلہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے حوالے سے وہ واقعہ آتا ہے، مختصر سا ایک واقعہ ہے کہ یہ ایک دفعہ ایک تحفہ لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے پاس حاضر ہوئی۔ کیوں حاضر ہوئی؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا، تحابو و تحادو، اور صحابیات کی الٹیمیٹ خواہش کیا ہوتی تھی کہ امہات المومنین اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل خانہ کے ساتھ محبت اور قرب بڑھتا جائے۔ تو محبت کو بڑھانے کا طریقہ تھا کہ تحفے لے دو۔ تحفہ لے کر امہات المومنین کے گھر آئیں، اور کسی حکمت کی وجہ سے امہات المومنین نے تحفہ قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمسایوں کے تحفے کے حوالے سے کیا فرمایا تھا کہ مسلمان عورتوں، تم اپنے ہمسائی، تم میں سے کوئی اپنی ہمسائی کے تحفے کو حقیر نہ سمجھے، چاہے وہ ایک بکری کی جلی ہوئی کھری ہی کیوں نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ازواج مطہرات کو ہدیہ قبول کرنے کی تاکید کی، انہوں نے تعمیل کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدیہ جب گھر میں قبول کر لیا گیا تو اس کے عوض آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سنبلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک جنگل بطور جاگیر عطا فرما دیا۔ یہ کس کے مطابق ہے؟ قرآن کے حکم کے مطابق، وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ، کہ جب تم ایک تحفہ دیے جاؤ، ساتھ کوئی تحفہ، تو پھر کیا کرو، فَحَيُّ بِأَحْسَنَ مِنْهَا، پھر اس سے بہتر تحفہ لوٹاؤ یا کم از کم ویسا لوٹا دو۔ تو یہ قرآن کے حکم کی تکمیل کی، جب کسی نے محبت کے ساتھ اور احسان کے ساتھ تحفہ دیا تھا، اس تحفے کو قبول کیا اور اس تحفے کو بہتر تحفے کے ساتھ لوٹا دیا۔ اور یہاں پہ بہت زیادہ بہتر تحفہ اس لیے تھا کہ وہ جو دل آزاری ہو گئی تھی تحفے کے انکار کی وجہ سے، اس کو بھی نلیفائی کیا گیا۔ حضرت حوا بنت یزید،
رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ کی رہنے والی ہیں اور خاندان بنو عبدالاشل سے ان کا تعلق ہے. ان کا نکاح قیس بن حتیم سے ہوا اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب یہ اسلام میں داخل ہوئیں تو ان کے شوہر نے ابھی اسلام قبول نہیں کیا ہوا تھا اور خود مسلمان ہو گئی تھی. اور مسلمان ہونے کے بعد مومن کا پہلا کام کیا ہوتا ہے؟ لا الہ کہنے کے بعد پہلی عبادت نماز, کیونکہ نماز دین کا ستون ہے. تو جب یہ کلمہ پڑھنے کے بعد دائرہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد جو پہلا کام نماز پڑھتی تھی تو شوہر دین کے باقی کاموں کے علاوہ نماز کے اوپر بھی سختی کرتا تھا, نماز پڑھنے سے روکتا بھی تھا, مارتا بھی تھا, اور جب سجدے میں جانے لگتی تھی تو بری طرح سے دھکا دے کے گرا بھی دیتا تھا. بڑی ستوکوپ اور مار پیٹ, اور آپ دیکھیں باہر والے مارے تو اور بات ہے, گھر کا شوہر مارے تو وہ تو پھر ہر وقت کی مار پیٹ ہے نا. باہر کے ماریں گے تو جب گھر سے باہر نکلیں گے تو مار پیٹ, لیکن گھر کے اپنے اور خاص طور پہ شوہر ہی مارنے لگے اور ہاتھ دراز ہو جائے دین کے معاملے میں تو اس کے لیے تو پھر سختی بہت زیادہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتہ چلا تو آپ بہت ہی غمزدہ بھی ہوئے. اور اسی زمانے میں کیا ہوا کہ ان کے شوہر جو ہیں وہ کسی ضرورت سے مکہ آئے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتہ چلا تو آپ نے ان کے شوہر کو دعوت اسلام کی دعوت دی. کتنا خوبصورت سا کردار ہے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا, اپنے ساتھیوں کی خبر گیری, ان کے گھر والوں کی مخالفتوں کو دور کرنے اور اپنے ساتھیوں کے ارد گرد جو مخالفتیں اور مزاحمتیں ہیں ان کو رد کرنے اور ان کو دور کرنے اور ان کے انوائرمنٹ کو ان کے لیے سپورٹیو بنانے کی کوشش. اللہ یہ کردار مجھے ایک دوسرے کے ساتھ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اپنے ارد گرد اپنے ساتھیوں کو دیکھیے, کبھی ہم ایک قافلے کے مسافر ہیں, ہم ایک قافلے کے ساتھی ہیں, اپنے ساتھیوں کو کبھی پتا چلے کہ ہمارے ساتھیوں میں سے کوئی ایک جو ہے اس کو گھر میں رکاوٹیں ہیں, مزاحمت ہے, تو اس کی مزاحمت کو دور کرنے اور رکاوٹوں کو دور کرنے میں کوئی نہ کوئی کوشش ضرور کیجیے. یہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے ساتھیوں کے ساتھ ایک طریقہ کار ہے. بہرحال ان کے شوہر کو دعوت دی اور ان کے شوہر نے کیا کہا کہ میں سوچوں گا اور پھر اسلام قبول کروں گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی درد مندی سے کہا کہ اچھا تم جتنی دیر سوچتے ہو اپنے لیے وہ تو سوچ ہی لو, کیونکہ لا اکراہ فی الدین ہے نا, جبر تو نہیں ہے, دعوت ہی دی جا سکتی ہے نا, ہم تو صرف بات ہی بتا سکتے, ہمارا علینا الا البلاغ ہی ہے نا ہمارے لیے. تو آپ نے فرمایا کہ میں نے تو جو پہنچانا ہے پہنچا دیا, تم سوچ لو, ٹیک یور ٹائم, لیکن جتنی دیر سوچ رہے اتنی دیر بیوی پر سختی تو نہ کرو نا. تو لہٰذا وہ واپس جب آئے تو وہ بیوی پر سختی سے باز آ گئے. حضرت قبشہ بنت معان انصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ وہ صحابیہ ہیں جن کے حق میں سورہ نساء کی ایک آیت نازل ہوئی تھی, کیونکہ عرب کے معاشرے میں ایک دستور سا تھا اور اس دستور کے مطابق جب ہیپننگ ہوئی اور وہ سچویشن قرآن کی آیات کے نزول کے بعد وہ سچویشن جب کراپ اپ ہوئی تو پھر یہ آیت نازل ہوئی. ان کے شوہر جب فوت ہوئے تو ان کا سوتیلا بیٹا, ان کا نکاح قیس کے ساتھ ہوا, تو حضرت قبشہ کے سوتیلے بیٹے جو تھے اس نے کیا کیا کہ وہ جاہلیت کی رسم کے مطابق اپنے والد کی جو منکوہا یعنی اپنی جو سوتیلی ماں تھی نا اس کا وارث بن کے بیٹھ گیا کہ میں جبرن نکاح کروں گا. تو اس پر یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے مرحوم شوہر کے جو قرابت دار ہیں نا ان سے میرا پیچھا چھڑوا دیجیے. مطلب یہ عرب معاشرے میں عورت کی پوزیشن اور اسٹیٹس تھا, سٹیٹس کا احساس ہو رہا ہے. ادھر ابھی آپ نے پوزیشن دیکھی کہ کہاں کہاں جا رہی ہیں, ایک خلیفۃ المسلمین آنکھیں سر نیچے کر کے کھڑا ہے, میں صبح سے رات تک کھڑا رہوں گا. دوسرا ایکسپیکٹڈ جو خلیفہ ہے وہ جا کے تو لونڈیوں سے مشورے لے رہے ہیں. ہاں اور حال کیا تھے, یہ پہلے حال تھے کہ عورت کو کیا مال متروکہ, مال میراث خریدنے بیچنے, اون اور پوزیس کرنے کا اختیار سمجھا. عورت ایک کموڈٹی تھی, عورت ایک کموڈٹی تھی, یوز کی جاتی تھی, پوزیس کی جاتی تھی, اون کی جاتی تھی, سیل اینڈ بائی کا تصور. شی واز ناٹ این انڈیویجول, شی واز ناٹ اے ہیومن بینگ. اس کی کوئی فیلنگز نہیں تھی, کوئی احساسات نہیں تھے, کوئی اختیارات نہیں تھے, کوئی مرضی نہیں تھی. بس تم باپ کی بیوی ہو, اب میری بیوی ہو, بس اس کی کوئی مرضی, اہمیت, جذبات, تصورات, بولنا تو درکنار. لیکن جب میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا دین آیا, کیا شان ہو گئی عورت کی, کیا درجہ مل گیا عورت کو, کیا آزادی مل گئی عورت کو. پھر اس کے بعد عورت, اسلام کی عورت میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے خائف نظر آئے,
وہ جس نے عورت کا سٹیٹس اور سچویشن اور انوائرمنٹ بدل کے کچھ کا کچھ بنا دیا. آج ہمیں گھروں کی مہارانیاں, شہزادیاں, راج دلاریاں بنا دیا, معاشرے میں ہمیں اتنا بڑا درجہ دلا دیا. اس اسلام, اس سنت, اس قرآن کے بارے میں میں اور آپ خائف ہو سکتے ہیں صحیح, اور اس سنت کی سر بلندی سے میں اور آپ پلہ چھوڑا سکتے ہیں صحیح. وہ دین جس کی سر بلندی, وہ دین جس کی اشاعت اور جس کی اقامت کے ساتھ میرے حقوق, میری آزادی اور میرے معاشرتی درجوں کا پورے کا پورا انحصار ہے. اللہ ہمیں اس دین کو سمجھنے اور اس کی سر بلندی کے لیے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سورہ نساء کی آیت نازل ہو گئی, یہ ہے میرے دین کی صحابیات. وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا, ہم تو ٹوٹے ہوئے تارے ہیں. گردوں دیکھ لیجئے, ان کے مسائل, ان کی سچویشنز آتی تھی تو وہی نازل ہو جاتی تھی. یہ قرآن ہے کہ ایک مظلوم اور مجبور عورت کی مجبوری اور ظلم کے تدارک کے لیے سورہ نساء میں آیات نازل. اس لیے تو آپ فرماتے تھے اپنے معاشرے کے مردوں کو سورہ نساء پڑھاؤ. اللہ نے فرما دیا ہے مومن, مومنوں تمہیں یہ بات حلال نہیں ہے کہ عورتوں کے جبرن مالک اور وارث بن جاؤ. عورت کموڈٹی نہیں ہے, اور خاص طور پہ مسلمان عورت کموڈٹی نہیں ہے, ٹیشو پیپر نہیں ہے. کہ یورپ کی عورت ہے جو ٹیشو پیپر بن کے خوش ہے, مسلمان عورت کی یہ کیفیت اور حالت نہیں ہے. اللہ کا احسان ہے, اس نے ہمیں بہترین امت کا فرد بنا دی. ام حشام انصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحابیہ ہیں جو جمعے کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے سورہ قاف سنتی تھیں, اور ان کو اس کا حفظ ہوا تھا. ہم اس کے اصول اور پیغام پڑھ چکے. زوجہ حضرت ابو حمید سعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, لیبرٹی آف اسپیچ, وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ. ایک صحابیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی ہیں اور کیا کہتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر قربان, میرا جی چاہتا ہے. واہ, یہ میرے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کے خواتین اسلام کا جو جی چاہتا ہے. دے ہیڈ دا رائٹ ٹو ایکسپریس, وائس آؤٹ, ساؤنڈ ٹو دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ میرا دین ہے. پھر اس دین میں شوہر آ کے بیوی کو کہتے ہیں مجھے نہ ہر وقت اپنی فرمائشیں کیا کرو. ہاں, اس کو فرمائشیں حرام بھی نہیں کرنی, بھیجا بھی نہیں کرنی, لیکن یہ میرا دین ہے. بہن کرے گی فرمائش, میرا یہ جی چاہتا ہے. بیٹی کرے گی, میرا یہ جی چاہتا ہے. بیوی کرے گی, میرا یہ دل کرتا ہے. میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو معاشرے کی عورتوں کی باتیں سن لی, میرا یہ جی چاہتا ہے. اللہ تو میرے دل کی خواہشیں اور آرزوؤں تک کو سماعت کا درجہ سکھاتا ہے معاشرے میں. میرے حقیقت میں حقوق اگر محفوظ ہوں گے تو اس دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے نفاذ سے ہوں گے, اس کی اقامت سے ہوں گے. اللہ ہمیں اس کی اقامت کا فہم, شعور, ادراک اور اس کی تڑپ عطا فرما دے, اور تڑپ کے پھر اپنی زبان کو اور اپنی دعوت میں اس کو شامل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. میرا جی چاہتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ نماز پڑھوں. ہمارا بھی تو دل کرتا ہے, مسجد نبوی میں نماز پڑھنے پہ دل کرتا ہے. ہاں, اور یہ تو سعادت ہی بہت بڑی ہے. لو, صحابہ کا دل کرتا تھا, صحابیات کا کیوں نہیں کر سکتا, ہے نا؟ آزادی رائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, میں جانتا ہوں تم میرے ساتھ نماز پڑھنا چاہتی ہو, لیکن تمہارا اپنی مخصوص کوٹڑی میں نماز پڑھنا اس سے بہتر ہے کہ تم گھر کے دوسرے کمروں میں نماز پڑھو. تمہارا گھر کے کسی کمرے میں نماز پڑھنا اس سے بہتر ہے کہ تم گھر کی چار دیواری میں صحن میں نماز پڑھو, اور تمہارا گھر کی چار دیواری میں نماز پڑھنا اس سے بہتر ہے کہ تم اپنے قبیلے یا محلے کی مسجد میں نماز پڑھو. تمہارا قبیلے یا محلے کی مسجد میں نماز پڑھنا اس سے بہتر ہے کہ تم میری مسجد میں نماز پڑھو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دا بیسٹ فارم بھی بتا دیا اور ساری آپشنز ایک ترتیب میں سمجھا دی. آپ کی حکمت اور دانائی تھی. ہاں, اور موقعوں پہ آپ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ اللہ کے بندیوں کو اللہ کے گھروں میں آنے سے نہ روکو.
Because خواتین اسلام کو مسجد کے ساتھ فیمیلرائز کروایا گیا, ایکوینٹ کروایا گیا, عادی بنایا گیا. ارے ماں آئے گی تو اس کا بیٹا بھی آئے گا نا کل کو. جس جگہ کی ماں عادی ہوتی ہے, فری ہوتی ہے, ایزی ہوتی ہے, ریلیکسڈ ہوتی ہے, آتی جاتی رہتی ہے, بچے بھی وہاں آتے جاتے رہتے. میں کئی دفعہ یہ مثال ایسے سمجھاتی ہوں کہ ماں اپنے میکے میں جا کے بہت کمفرٹیبل ہوتی ہے, ایٹ ایز ہوتی ہے. بچے ننیال میں جا کے کمفرٹیبل اور ایٹ ایز ہوتے ہیں. تو آج امت کی عورت جب مسجد میں کمفرٹیبل اور ایٹ ایز ہوگی اور انجوائے کرے گی, ریلیکس کرے گی, کنٹینٹ ہوگی, تو انشاءاللہ اس کے بچے بھی وہاں پہ کنٹینٹ اور کمفرٹیبل ہوں گے. اچھا, اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے پیمانے بتا دیے, تو یہ صحابہ صحابیات کیا کرتے تھے؟ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ, دی ٹاپ آف دا لائن. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا, تمہارے اپنے گھر کے بالکل اندر والے حصے میں. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا, انہوں نے اپنے گھر کے بالکل اندر والے حصے کے اندر اپنی ایک نماز کی جگہ بنا لی, اور جب تک زندہ رہے وہیں. حالانکہ دل چاہتا تو تھا, لیکن دل کے چاہنے یا نہ چاہنے کا پیمانہ نہیں, حدیث اور سنت کی تعلیمات کو پیمانہ بنانا صحابیات کا وتیرہ تھا. حضرت ازدہ بنت حارس رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے شوہر بھی صحابی ہیں, حضرت عتبہ بن غزوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ ہے. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ متفرق جنگوں میں شامل ہو چکی ہیں اور اپنے شوہر کے ساتھ مجاہدانہ طور پہ شامل ہوتی تھی. تو ایک واقعے میں گئیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ سپہ سالار جو تھے نا, انہوں نے عورتوں کو میدان جنگ سے بہت ہی پیچھے چھوڑ دیا. عورتیں پیچھے تھیں, اور مسلمانوں کے اوپر جب دشمنوں کا پلڑا ذرا بھاری ہو گیا اور مسلمان ذرا کمزور ہونے لگے, تو حضرت ازدہ نے اور پھر ان کی کچھ اور ساتھیوں نے, حضرت ازدہ نے کیا کیا, ایک دوپٹہ پکڑا, اس کا ایک جھنڈا بنایا, اور پھر ان کو دیکھ کے باقی مسلمان عورتوں نے بھی اپنے دوپٹوں کے چھوٹے چھوٹے جھنڈے بنا لیے. اور عورتوں نے نا ایک دم سے جیسے میدان جنگ میں دھاوا نہیں بول دیا, اب عورتیں تو نیچے نظر نہیں آ رہی تھیں, اوپر کیا نظر آ رہا تھا, دور سے دشمنوں کی فوج کو لگا کہ ایک بہت زیادہ پرچموں والا ایک بڑا سا گروہ آ گیا, اور دشمن جو ہے وہ پسپا ہو گیا. عورتوں کا کردار لگاتار اسلام کی تاریخ میں, جب مسلمانوں مردوں کی کمی نظر آتی ہے احد میں, تو وہ احد سے لے کے اس وقت سے بعد تک عورتیں لگاتار مسلمان مردوں کے پسے پشت ہیں. جب عورت مرد ختم ہو گئے تھے, کہتو رجال ہو گیا, تو عورتوں نے آ کے جنگ کا پانسا پلٹ دیا. جب مرد جو تھے وہ بزدلوں کے پلٹنے لگتے تھے, ان کے قدم ڈگ بگانے لگتے, تو صفیہ سے لے کے پچھلی بھی آپ نے صحابیات دیکھیں کہ وہ خیموں کی جو چوبے ہیں وہ نکال کے کھڑی ہو جاتی تھی, آؤ گے تو ہم مار دیں گے, وہاں جا کے کافروں کے ہاتھ مر جاؤ تو شہید تو ہو جاؤ. پھر کبھی چوڑیاں پیش کرتی بھی نظر آتے ہیں, یہاں کیا کرتی ہیں, اپنے جھنڈے بنا کے تو مسلمانوں کی جرات اور ان کی شجاعت کو بلند کر دیتی ہیں. اور پھر اتنا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو جس لشکر میں عورتوں کے ایمان اور جذبات بھی ایسے ہوں, وہ لشکر پسپا نہیں ہوتے. آج بھی حق و باطل کے مارکے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اسلام کی سربلندی کے لیے ایسے پرچم بلند کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت ام مستح رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مستح بن اساسا کی والدہ اصل میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قریبی رشتہ دار تھیں, اور یہ وہ قریبی رشتہ دار تھیں جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی کی خالہ زاد تھی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی مالی کفالت کرتے تھے, کیونکہ یہ گھرانہ جو ہے وہ مالی طور پر تندرست تھا. لیکن اس کے باوجود ان کے بیٹے مستح بن اساسا نے, جہاں ہم نے حضرت حمنہ بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کردار بھی دیکھا کہ واقعہ اف میں جب عبداللہ بن ابی اور منافقین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف وہ جھوٹا ایک واقعہ اور الزام اور تومت جو ہے وہ گھڑی تھی اور مشہور کی تھی, تو مستح بن اساسا بھی اسی میں اپنا رول ادا کر رہے تھے. تو دیکھ لیجیے کہ کہاں کہاں شیطان جو ہے وہ فتنے ڈال دیتا ہے, اور کیسے کیسے محسنوں کی احسان فراموشی کی طرف شیطان مائل کر دیتا ہے. شیطان کی اکساہٹوں سے ہر وقت پناہ مانگا کریں, ہر وقت پناہ مانگا کریں. آپ دیکھیں کہ مستح بن اساسا اپنے محسن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اتنی محبوب بیٹی, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی محبوب بیوی
تک کہ واقعہ اس میں ملوث یہ شیطان ہے اور یہ شیطان کی چالیں ہیں. ربی اعوذ بکا من ہمزات الشیاطین اعوذ بکا ربی ان یحضرونی, اور اعوذ باللہ کو اپنے لیے کثرت سے یہ دعا اپنے لیے مانگا کر. اور مصطفی بن اسیسہ نے تو یہ کردار ادا کیا ہی, لیکن ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کیا ہوا کہ